सामईन कराम, आप सुन रही हैं मलिक सफ्दर हयात की तफ्तीशी दास्तानों के सिलसिले में एक दिलचस्प दास्तान जिसका नाम है सज़ा याफ्ता। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। वक्त बड़ी ही जालिम चीज़ है। वक्त का पहिया कुदरत की मुकर्रर करदा रफ्तार के साथ मुसलसल घूमता रहता है। गर्दिश शामो सहर अजब तमाशे दिखलाती है। वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। ये सूरतें बदल बदल कर हमारी ज़िंदगी रकम करता है। मुस्तकबिल लम्हा ब लम्हा माजी के सांचे में ढलता रहता है। माजी इंसान का सरमाया है, उसका हम साया है, जो कभी और किसी भी हाल में उसका पीछा नहीं छोड़ता। हाल को निखारने और मुस्तकबिल को संवारने के हजारों ढंग हो सकते हैं, लेकिन दुनिया की कोई ताकत माजी को तब्दील नहीं कर सकती। मैंने इंतहाई मसरूफ पेशा वाराना जिंदगी गुजारी है, इसलिए मेरा माजी भरपूर और तवाना है। पुलिस डिपार्टमेंट से रिटायरमेंट के बाद मैं एक अरसा तक कराची में भी रिहाइश पजीर रहा हूँ। इस दौरान में चंद मौके ऐसे भी आए जो बिल वास्ता या बिला वास्ता मुझे मेरे माजी में ले गए, और बरसों पहले बीते हुए वाकयात किसी सनसनीखेज फिल्म की मानिंद पलक झपकते में मेरी निगाह तसव्वुर में घूम गए। जमाना गुज़िश्ता कोई भूला बसरा किरदार जब अचानक सामने आ जाए तो जहन में यादों का एक दरीचा सा खुल जाता है। वो भी एक ऐसा ही किरदार था। उस पर नजर पड़ते ही मैं चौंक उठा। मेरे जहन में शनासाई की किरण पैदा हुई, और जब मैंने एक भरपूर निगाह उस पर डाली तो उससे मुतल्लिक मेरी याददाश्त ताज़ा हो गई। मैं लगभग 35 साल बाद उसे देख रहा था। वो उसकी दहाई का कोई वस्ती साल था। मैं अपनी बेटी और नवासी के साथ ईद की शॉपिंग करने सदर आया था। उस वक्त हम जेबुन निसा स्ट्रीट से गुजर रहे थे जब मैंने उसे देखा। हम गाड़ी में थे और वो स्ट्रीट के इत्तसाल पर विराजमान था। उसका बैठने का अंदाज भिखारियों जैसा था, और हुलिया भी खासी हद तक भीख मांगने वालों से मुशाबा। इस वक्त उसकी उम्र कमोबेश 60 साल होगी। हमें वापसी की जल्दी थी। हम इस प्रोग्राम के तहत शॉपिंग करने गए थे कि इफ्तार वापस घर आकर करेंगे। वो माह रमज़ान के इख्तितामी दिन थे और इफ्तार में सिर्फ आधा घंटा रह गया था। इसलिए मैंने अपनी बेटी को गाड़ी रोकने के लिए नहीं कहा। मज़कूरा गाड़ी मेरे दामाद की थी जो मेरी बेटी के तसर्रुफ में रहती थी। उस वक्त ड्राइविंग भी वही कर रही थी। उन दिनों वो ईद मनाने मेरे पास आई हुई थी। रात को मैंने जब घर वालों के सामने माजी के उस किरदार का जिक्र किया जिसे आज मैंने सदर के इलाके में भिखारियों के रूप में देखा था, तो सब इसरार करने लगे कि मैं उसके बारे में तफसीलन उन्हें बताऊं। खास तौर पर मेरी बेटी और खासुल खास तौर पर मेरी नवासी वो कहानी सुनने के लिए बेताब थी। मैंने उनकी पुरजोर फरमाइश पर अपने माजी को आवाज़ दी। पहली ही सदा पर मेरे जहन ने किताब माजी को खोल कर मेरे सामने रख दिया। मैं सफ़ा बा सफ़ा रकम अपनी याददाश्त को पढ़कर सुनाने लगा। वो मौसम सरमा की एक ठंडी ठार सुबह थी। उन दिनों मैं कोट अद्दू यानी ज़िला मुजफ्फरगढ़ के एक थाने में तैनात था। मैं हस्ब मामूल थाने पहुंचा तो पता चला कि गुज़िश्ता रात इलाके में खुदकुशी की एक वारदात हो गई थी। जिस कांस्टेबल ने मुझ तक ये खबर पहुंचाई, मैंने उससे पूछा, तुफैल अहमद, किसने खुदकुशी की है भाई? जनाब, वो कोई औरत है, कांस्टेबल ने बताया। उसने खुद को आग लगाकर अपनी जान दी है। मैंने पूछा, इत्तला देने थाने कौन आया था? उस बदबख्त औरत का बेटा, कांस्टेबल ने जवाब दिया। इस वक्त भी वो बाहर बरामदे में बैठा है। वो कब से थाने में है? जनाब, तकरीबन 2 घंटे हो चुके हैं उसे यहाँ आए हुए, कांस्टेबल ने बताया। वो सुबह सुबह यहाँ आ गया था। अब तक क्या कार्रवाई की गई है? मैंने पूछा। कुछ भी नहीं जनाब। कुछ भी क्यों नहीं? मैंने उसे घूरा। 2 घंटे अच्छा खासा वक्त होता है तो फैल अहमद। वो जुज़बुज़ होते हुए बोला, वो जी, हम आपका इंतज़ार कर रहे थे। अगर मैं मजीद 2 घंटे तक थाने ना आता तो तुम लोग यूं ही हाथ पर हाथ रखे बैठे रहते, मैंने तंजिया अंदाज में कहा। कांस्टेबल ने कोई जवाब नहीं दिया, सर झुकाए खामोश खड़ा रहा। मैंने दुरुस्त लहजे में पूछा, एएसआई अफजल शाह कहाँ है? वो तो थाने ही में है। उसे फौरन मेरे पास भेजो, मैंने तहकमाना लहजे में कहा। वो जाने के लिए मुड़ा तो मैंने इजाफा किया, और हाँ, इत्तला देने वाले जिस शख्स को तुम लोगों ने बरामदे में बिठा रखा है उसे भी अंदर भेजो। जी सर, कांस्टेबल ने मौदबाना अंदाज में कहा और कमरे से बाहर निकल गया।
इस थाने में तैनात हुए मुझे ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। यहाँ का निज़ाम बहुत बिगड़ा हुआ था और ख़ास तौर पर मुझे ऊपर से ये कहकर यहाँ भेजा गया था कि ड्यूटी के साथ साथ मुझे इस थाने का रंग ढंग भी बदलना होगा। मैंने गुज़िश्ता 2 माह की कोशिशों से अच्छी खासी कामयाबी हासिल कर ली थी। थाने के अमले में एएसआई अफजल शाह के अलावा 2-3 कांस्टेबल ही काम के बंदे थे जिन पर भरोसा किया जा सकता था। वो वाकई फर्जशनास और दयानतदार पुलिस एहलकार थे। मैं किसी लंबी चौड़ी उखाड़ पिछाड़ के बगैर धीरे धीरे इस थाने का मिजाज बदलना चाहता था। मैं इस सिलसिले में अपनी गुज़िश्ता कारकर्दगी से मुतमईन था। उन दिनों मैं थाने वाले क्वार्टर के बजाय केनाल कॉलोनी के एक छोटे से मकान में रिहाइश पजीर था, लिहाजा रोजाना आना जाना पड़ता था। 24 घंटे थाने की चौहद्दी में रहना मुमकिन नहीं था। कांस्टेबल तुफैल फनकारी दिखाने से बाज नहीं आया था। बकौल उसके इत्तला देने वाला शख्स बरामदे में बैठा हुआ था। मैंने उस शख्स को अंदर भेजने के लिए कहा भी था, मगर हुआ ये कि पहले एएसआई मेरे पास पहुंचा। हालांकि असूली तौर पर अगर कांस्टेबल ने बरामदे वाले शख्स को मेरे पास भेज दिया होता तो वो महज चंद सेकंड के बाद मेरे सामने होता। खैर, इन तमाम बेएतदालियों और बदनज़मियों को ही सुधारने के लिए मुझे यहाँ भेजा गया था। एएसआई अफजल शाह ने मेरे कमरे में दाखिल होते हुए कहा, जी हुक्म मलिक साहब, आपने मुझे याद फरमाया। अफजल शाह, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा, मुझे पता चला है कि लगभग 2 घंटे से कोई शख्स एक वारदात की इत्तला लेकर यहाँ आया हुआ है। अभी तक कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई? बस जनाब, मुझे भी अभी थोड़ी देर पहले ही पता चला है। वो खसियाना होकर बोला, आपके आने का वक्त हो गया था, इसलिए मैंने फिर किसी किस्म की सरगर्मी नहीं दिखाई। मैंने कहा, तुम्हें अभी क्यों पता चला? वो शख्स तो 2 घंटे पहले। मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। वो मेरा मकसद समझते हुए बोला, जनाब, दरअसल मैं थोड़ी देर के लिए थाने से बाहर चला गया था, इसलिए। खैर, मैंने उसकी बात काट दी और कहा, अफजल शाह, तुमसे मेरी जो उम्मीदें वाबस्ता हैं, मुझे यकीन है कि तुम उन पर ज़रूर पूरा उतरोगे। ये खुदकुशी वाला मामला क्या है? एएसआई ने जवाब देने के लिए लब खोले ही थे कि कांस्टेबल तुफैल अहमद खुदकुशी की इत्तला देने वाले शख्स को लेकर अंदर आ गया। मैंने कांस्टेबल को वापस जाने का इशारा करते हुए मुतज़क्करा शख्स को अपनी मेज के सामने बिछी कुर्सियों में से एक पर बैठने को कहा। वो कुर्सी पर बैठ चुका तो एएसआई अफजल शाह ने कहा, बंदा आपके सामने हाजिर हो गया है, अब आप खुद ही इससे सब कुछ पूछ लें। मैं कुछ पूछने से कबल अपने सामने बैठे हुए शख्स का बगौर जायजा लेने लगा। अंदाजन उसकी उम्र 25 और 30 के दरमियान होगी। कद दरमियाना, सेहत तसल्ली बख्श और शक्ल सूरत काबिल तारीफ थी। उसकी शख्सियत मुतासिर कुन थी। बिलाशुबा उसे एक वजी शख्स कहा जा सकता था, मगर इस वक्त उसके चेहरा हिज़्नो मलाल की अमली तफसीर पेश कर रहा था। परेशानी और दुख ने उसकी रोनाई को गहना दिया था। मैंने नरम लहजे में दरियाफ्त किया, तुम्हारा नाम क्या है जवान? जमील अहमद, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। मैंने कहा, मुझे पता चला है कि तुम्हारी माँ ने खुदकुशी कर ली है। खुदकुशी? उसने उलझन आमेज सहमी हुई नज़र से मुझे देखा। मैंने वजाहती लहजे में कहा, हाँ, खुदकुशी। मुझे बताया गया है कि गुज़िश्ता रात उसने खुद को आग लगाकर मौत के हवाले कर दिया है। तुम इसी वाक़े की रिपोर्ट लिखवाने आए हो ना? जी, आया तो मैं इसी वाक़ये की रिपोर्ट दर्ज करवाने हूँ जनाब, लेकिन उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। लेकिन क्या? मैंने संजीदा लहजे में कहा, जनाब, ये खुदकुशी का मामला नहीं। उसने दो टोक अंदाज में कहा, आपको गलत इत्तला दी गई है। मैंने पूछा, क्या ये बात खुद तुमने नहीं बताई? हरगिज नहीं जनाब। मैंने पुरसोच अंदाज में कहा, तो इसका मतलब है कांस्टेबल ने मुझसे गलत बयानी की है। यही बात हो सकती है जनाब। जमील अहमद नामी उस मुसीबत ज़दा शख्स ने इजहार ख्याल किया, हालांकि मैंने तो खुदकुशी का लफ्ज़ तक मुंह से नहीं निकाला। मैंने जमील से पूछा, फिर तुम किस सिलसिले में रिपोर्ट दर्ज करवाने आए हो? वो बोला, थानेदार साहब, मेरी छोटी अम्मी को हादसा पेश आ गया है। रात इत्तफाकन उनके बिस्तर में आग लग गई, जिसमें जलकर वो अपनी जान से हाथ धो बैठी हैं। मैं इसी वाक़े की इत्तला देने। वो रुक रुक कर बोल रहा था, किसी ने मशवरा दिया था कि ऐसे वाक़यात में पुलिस को ज़रूर खबर करनी चाहिए, इसीलिए मैं यहाँ चला आया था। बात के इख्तिताम तक पहुँचते पहुँचते उसकी आवाज़ भर आ गई। मुझे कांस्टेबल तुफैल पर रह रह कर गुस्सा आ रहा था। उसने खुदकुशी के हवाले से गलत बयान करके मेरी तबीयत मकदर कर दी थी।
मैंने झुंझुलाहट में पहले उसी को तलब किया। कांस्टेबल की गोशमाली ज़रूरी थी। इस किस्म के बेशुमार वाक़यात मैंने गुज़िश्ता 2 माह में भुगताए थे, जब अपने थाने के अमले को डांट डपट करना पड़ी थी। थोड़ी देर के बाद तुफ़ैल अहमद मेरे सामने अटेंशन खड़ा था। जी हुक्म मलिक साहब, उसने फिदवियाना अंदाज में कहा। ओए हुक्म के गुलाम, मैंने तेज नजरों से उसे घूरा। मैं सख्ती पर उतर आया तो तुम्हें जोकर बना दूंगा, फिर तुम ताश की गड्डी से बाहर हो जाओगे। उसके चेहरे के तासुरात से मैंने अंदाजा लगा लिया कि वो मेरी बात का मफहूम बखूबी जान गया था। अगरचे जब वो बोला तो उसके लहजे में मक्कारी की आमेजिश थी, ताहम अंदाज इंतहाई इनकसाराना था। मैं समझा नहीं मलिक साहब। समझ जाओगे, बड़ी अच्छी तरह समझ जाओगे। मैं समझाने के 101 फार्मूले जानता हूँ। मैं ज़रा मुख्तलिफ किस्म का थानेदार हूँ, आहिस्ता आहिस्ता तुम्हें पता लग जाएगा। ये बताओ तुमने झूठ क्यों बोला? कौन सा झूठ मलिक साहब? तुमने मुझे यही बताया था ना कि एक औरत ने खुद को आग के सुपुर्द करके खुदकुशी कर डाली है, मगर इसने बताया है कि ये तो महज एक इत्तफाकिया हादसा था। जनाब, लोग थाने में आकर ऐसी ही गलत बयानियां करते हैं, झूठी सच्ची कहानियां सुनाते हैं। उनसे सख्ती से पेश आना चाहिए, वरना ये तो पुलिस को उंगलियों पर नचा कर रख दें। मैंने गुस्से में कहा, तो तुम मुझे सिखाओगे थानेदारी? जनाब, मैंने तो महज एक बात की थी। मुझे मालूम हुआ था कि वो साबिक थानेदार की आंखों का तारा था, हर अच्छे बुरे काम में वो शामिल रहता था। इसीलिए लाडला होने के सबब वो खासा बदतमीज हो गया था। ताहम मैंने उसे नकेल डालने का हतमी फैसला कर लिया था। या तो वो सुधर जाता या फिर किसी और थाने में भेज दिया जाता। मैंने उसे कहा, मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूँ, आज के बाद अगर तुमने कोई शिकायती फेल किया तो मुझसे शिकवा ना करना। वो बजाय निदामत महसूस करने के ढिठाई से खामोश खड़ा रहा। मैंने कहा, जाकर अपना काम करो। फिर मैं अपने सामने बैठे हुए जमील अहमद की जानिब मुतवज्जा हुआ। मैंने पूछा, ये छोटी अम्मी से तुम्हारी क्या मुराद है? छोटी अम्मी जी मेरी सुतेली माँ थीं। 8-9 माह पहले अब्बा जी ने दूसरी शादी की थी। क्या तुम्हारी सगी वालदा? मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। वो मेरी बात का मतलब समझ गया, जल्दी से बोला, नहीं जनाब, खुदा के फजलो करम से मेरी बड़ी अम्मी यानी मेरी सगी माँ बकीदे हयात हैं, बस ज़रा गोशा नशीन हो गई हैं। वो बोला, जनाब मैं काफ़ी देर से थाने में बैठा हूँ, क्या आप मुझे जाने की इजाज़त है? मैंने आपको इस सानहे की इत्तला देकर अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। मुझे छोटी अम्मी की तजहीज़ व तकफ़ीन का बंदोबस्त वगैरह भी करना है। जमील अहमद, तुमने तो अपना फ़र्ज़ निभा दिया, अब हमने अपना फ़र्ज़ निभाना है। मैं अभी तुम्हारे साथ जाए वकूआ पर चलता हूँ। इस सिलसिले में कानूनी कार्रवाई बहुत ज़रूरी है। तुम्हारा घर किस तरफ है जमील अहमद? हम खोखराबाद में रहते हैं जनाब। क्या तुम्हारे वालिद इस वक्त घर में हैं? नहीं जी। अब्बा जी तो कल सुबह से गए हुए हैं। कहाँ पर? डेरा गाजी खान जनाब। डेरा गाजी खान में किस जगह? कोट कैसरानी। उसने जवाब दिया, तौसा से थोड़ा आगे ये कोट वाक़या है, शमाल की तरफ। हाँ हाँ, मैंने देख रखा है। तुम्हारे वालिद साहब वहाँ क्या लेने गए हैं? व्यापारी अशरफ से मिलने। क्या तुम्हारे वालिद साहब कोई व्यापार करते हैं? जी, मेन बाजार में हमारी बहुत बड़ी दुकान है जनाब, फजल एजेंसी के नाम से। किस किस्म की एजेंसी है? जनाब, हम थोक का कारोबार करते हैं, उसने बताया। हमारी दुकान पर बनास्पति घी, मुख्तलिफ किस्म के तेल और कपड़े धोने का साबुन वगैरह फरोख्त होता है। जमील अहमद, ये हम और हमारी से तुम्हारी क्या मुराद है? क्या तुम भी अपने वालिद साहब के साथ एजेंसी पर काम करते हो? जी जनाब। तुम्हारे वालिद का नाम क्या है? फजल करीम। वो कोर्ट कैसरानी से वापस कब आएंगे? आज शाम तक आ जाएंगे जी। इसका मतलब है फजल करीम अपनी दूसरी बीवी को पेश आने वाले हादसे से बेखबर है। जाहिर है जनाब, अब्बा जी को तो उसी वक्त पता चलेगा ना, जब वो वापस पहुंचेंगे। आइंदा आधे घंटे में मेरे मुख्तलिफ सवालात के जवाब में जमील अहमद ने जो मालूमात बहम पहुंचाई, उनका खुलासा कुछ इस तरह से था। मैंने गैर मुतल्लिका और गैर ज़रूरी बातों को अज खुद हज़फ कर दिया है, ताकि आप किसी किस्म की बोरियत महसूस ना करें। जमील अहमद फजल करीम की इकलौती औलाद था। इकलौती औलाद इन मायनों में कि जमील के बाद उसके 5 बहन भाई, 3 बहनें और 2 भाई पैदाइश के फौरन बाद वफात पा गए थे। इन पै दर पै सानेहात ने जमील की वालदा जैतून बीबी को भी बुरी तरह मुतासिर किया था। वो सदमात झेलते झेलते चारपाई से जा लगी थी, और आजकल तो उसकी समात भी जाती रही थी। गोया वो मुकम्मल तौर पर बहरी हो चुकी थी। बिनाई भी खास हद तक कमज़ोर हो गई थी। बाज़ औक़ात चेहरे पहचानने में भी उसे दिक्कत का सामना था। जमील का घर 2 मंजिला था और पुख्ता बना हुआ था। नीचे वाली मंजिल पर पहलू ब पहलू 2 कमरे थे। उनके आगे बरामदा और फिर कुशादा था।
दूसरी मंजिल पर सिर्फ 2 कमरे थे। बाथरूम और बावर्ची खाना वगैरह सहन ही में एक जानिब बने हुए थे। जमील अहमद शादीशुदा था और अपनी बीवी जरीना के साथ नीचे वाली मंजिल के एक कमरे में रहता था। जरीना का ताल्लुक मौजा चंद वाला गाजी घाट जिला मुजफ्फरगढ़ से था। गाजी घाट दरियाए सिंध के किनारे पर वाक़या है। दरिया की दूसरी जानिब डेरा गाजी खान का जरखेज इलाका है। नीचे वाली मंजिल के दूसरे कमरे में कुल्ली, बहरी और जुज़वी अंधी खातून जैतून बीबी की रिहाइश थी। फजल करीम अपनी दूसरी बीवी के साथ घर की बालाई मंजिल पर रहता था। दूसरी बीवी का नाम सलमा था। जमील के मुताबिक उसकी उम्र 20 साल से ज्यादा नहीं थी, जबकि फजल करीम 55 क्रॉस कर चुका था। फजल करीम की दूसरी शादी गोया नौजवानी और बुढ़ापे का मुकाबला था। ऐसे अनोखे और यादगार मुकाबलों की एक आध मिसाल हर इलाके में मिलती है। फजल करीम ने जब दूसरी शादी की थी, उसके बाद से जैतून बीबी से उसकी रही सही दिलचस्पी भी खत्म हो गई थी। जैतून बीबी राजी बारजा किस्म की एक साबिर और शाकर औरत थी, जिसने फजल करीम की दूसरी शादी पर उफ तक नहीं की थी। जबकि सलमा ना सिर्फ कम उम्र थी बल्कि हसीन और खूबसूरत भी थी। जालिम आग ने उसके गुल जैसे बदन को झुलसा कर रख दिया था। आग की प्यासी जबान ने उसकी जिंदगी चाट ली थी। मैं जमील अहमद के साथ जब जाए वकुआ पर पहुंचा तो उस वक्त तक दोपहर हो चुकी थी। एएसआई अफजल शाह भी मेरे साथ था। खोखराबाद में फजल करीम का मकान अपनी गली का सबसे नुमाया मकान था, क्योंकि बाकी तमाम मकान एक मंजिला थे। अलावा अजीं फजल करीम का मकान बना भी बहुत अच्छा था। जमील हमें मकान की बालाई मंजिल पर ले गया। हम सीधे उस कमरे में पहुंचे जहां सलमा को वो हादसा पेश आया था। मैंने जाए वकुआ का बगौर जायजा लिया और चौंक उठा। सबसे पहला जो ख्याल मेरे जहन में आया वो ये था कि सलमा किसी इत्तफाकी हादसे का शिकार नहीं हुई थी। ये ख्याल बड़ा सनसनीखेज था और इंकशाफ अंगेज हो सकता था। वो सर्दियों का मौसम था और रात को सोने के लिए लिहाफ वगैरह जरूर इस्तेमाल किए जाते थे। सलमा अपने बिस्तर समेत जलकर कोयला हो गई थी। इत्तफाकी हादसे में कोई यूं चुपचाप मौत को गले नहीं लगाता। जलने के इस अमल में कम से कम आधा घंटा तो जरूर लगा होगा। अगर वो इत्तफाकी हादसा था, तो इस दौरान में सलमा ने खुद को बचाने की कोशिश क्यों नहीं की? क्या वो इतनी बेखबर सोई थी कि आग उसे धीरे धीरे खाती रही और उसे मुतलिक खबर ना हो सकी? ये समझ में आने वाली बात नहीं थी। मेरा जहन चूंकि होशियार हो चुका था, इसलिए मेरे तेवर भी बदल गए। मैंने एएसआई को जाए वकुआ का तफसीली नक्शा तैयार करने की हिदायत की और खुद जमील अहमद से पूछताछ शुरू कर दी। मैंने कहा, जमील अहमद, तुम इसे इत्तफाकी हादसा कहते हो? जनाब, ये हादसा नहीं तो और क्या है? मैंने कहा, देखो जमील अहमद, एक बात कान खोल कर सुन लो, और वो ये कि मैं इस वाकया को इत्तफाकी हादसा मानने को तैयार नहीं। अगर तुम अपने बयान में कहीं कोई गड़बड़ कर रहे हो, तो अभी तो वक्त है, मुझे सब कुछ बता दो, वरना अगर वक्त गुजर गया तो फिर तुम बुरे फंसोगे। मैं समझा नहीं जनाब, आप क्या कहना चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ बरखुरदार, कि कोई भी इंसान यूं खामोशी से जलकर खत्म नहीं होता। वो अपनी जान बचाने के लिए हाथ पांव जरूर मारता है या वावेला मचाता है। क्या तुमने कोई चीखने चिल्लाने की आवाज सुनी थी? और अगर सुनी थी तो फिर तुमने उसे बचाने की कोशिश क्यों नहीं की? जनाब, आप यकीन करें, मैंने सलमा यानी छोटी अम्मी के चीखने चिल्लाने की कोई आवाज नहीं सुनी। वो तो अगर उफ भी कर देती तो मैं भागा भागा ऊपर पहुंच जाता। मेरे जहन में ये खदशा था कि सलमा जमील अहमद की सुतीली माँ थी। इस दूसरी शादी के बाद उसकी सगी माँ जैतून बीबी ने चुप साध ली थी। अपनी माँ के दिल पर गुजर जाने वाली कयामत का जमील को बाखूबी अंदाजा होगा। उसके जहन में इंतकामी ख्यालात आ सकते थे। मैंने कहा, वाकई तुमने बहुत ख्याल रखा अपनी छोटी अम्मी का। जनाब, आप खामखा मेरी नीयत पर शक ना करें। जमील, मैं खामखा कोई काम नहीं करता। अगर मैं तुम पर शक कर रहा हूं तो इसकी कोई ठोस वजह भी है। ये बताओ कि ये आग लगी कैसे थी और सलमा को इस आग का पता क्यों नहीं चला? मेरे पै दर पै सवालों ने उसे बौखला दिया था। वो बोला, थानेदार साहब, मैं ज्यादा अक्लमंद नहीं हूँ, इसलिए हो सकता है कि आपको मेरा जवाब पसंद ना आए। मैंने कहा, तुम अक्लमंद हो तो थोक का कारोबार कर रहे हो ना, जरा सोच कर जवाब दो। वो थूक निगलते हुए बोला, जनाब, मैं समझता हूँ आग दाबड़े वाले कोयलों से लगी होगी। सोते हुए लिहाफ के कोई कोना दाबड़े में दहकते हुए अंगारों पर गिर गया होगा और उसने आग पकड़ ली होगी। फिर उसने मज़कूरा दाबड़े की तरफ इशारा भी किया। मौसम सरमा में यख बस्ता रातों को खुशगवार और नीम गर्म बनाने के लिए अमूमन चारपाई के नज़दीक
किसी आहनी बर्तन में कोयले दहका कर रखे जाते हैं। इस तनाजुर में जमील अहमद का जवाब मंतकी था, लेकिन मैं उस लूले लंगड़े जवाब से मुतमईन होने वाला नहीं था। और जनाब, जहाँ तक आपका दूसरा सवालों का ताल्लुक है, तो मैं तो सिर्फ यही अर्ज करूंगा कि छोटी अम्मी यकीनन गहरी नींद सो रही होंगी, इसीलिए बिस्तर में लगने वाली आग की खबर ना हो सकी। मैंने खा जाने वाली नज़रों से जमील को देखा और तंजिया कहा, तुम्हारी अम्मी, छोटी अम्मी, गहरी नींद सो रही थी। गहरी कितनी? बहुत गहरी जनाब। वो मेरे सवाल की गहराई तक पहुंचे बगैर बोला। मैंने कहा, जमील अहमद, जान कुनी का वक्त बड़ा कयामत खेज होता है, खास तौर पर आग से जलकर मरने वालों के लिए, और तुम मुझे गहरी नींद का राग सुना रहे हो। खैर, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट दूध का दूध और पानी का पानी कर देगी। पोस्टमार्टम? वो कांप कर रह गया। हाँ, पोस्टमार्टम। आप इस सोख्ता जान की चीर फाड़ करवाएंगे? अब इस बिचारी में बचा ही क्या है थानेदार साहब। मैं आपसे हाथ जोड़कर दरखास्त करता हूँ, खुदा के वास्ते थानेदार साहब, पोस्टमार्टम करवा कर छोटी अम्मी की बेहुरमती ना करें। ये तो पहले ही बड़ी बेकसी की मौत मरी हैं। मैंने जमील से कहा, हकाइक तक पहुंचने के लिए बाज़ औक़ात हमें ऐसे अमल से गुजरना पड़ता है जो दूसरों की नज़र में नाखुशगवार है, मगर ये हमारी मजबूरी है। हम खामखा किसी की दिल आज़ारी नहीं करते। आप पोस्टमार्टम क्यों करवाना चाहते हैं? ऐसी कौन सी मजबूरी है थानेदार साहब? मैंने कहा, बरखुरदार, मैं तुम्हारी छोटी अम्मी की मौत का सबब मालूम करना चाहता हूँ। सबब? वो तो साफ जाहिर है, जालिम आग ने छोटी अम्मी की जान ली। मैंने कहा, इस ख्याल में ना रहना कि मैं तुम्हारी राय से इत्तफाक करूंगा। ये बात दो और दो चार की तरह है कि जिस वक्त सलमा का बिस्तर जल रहा था, उस वक्त या तो वो जिंदा नहीं थी या फिर मुजाहमत के काबिल नहीं थी। और इन सवालों के जवाब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से मिलेंगे। मैंने उसे पूछा, तुम्हें किस वक्त पता चला कि बालाई मंजिल पर यह वाकया पेश आ चुका है? आज सुबह जनाब। उसने बताया, जब हस्बे मामूल छोटी अम्मी नीचे नहीं आई, तो जरीना ने मुझे ऊपर जाकर देखने को कहा। मैंने बालाई मंजिल पर जाकर छोटी अम्मी के कमरे का दरवाज़ा थपथपाया। अंदर से कोई जवाब आया और ना ही किसी किस्म के रद्द अमल का मुजाहरा हुआ। ये सब कुछ खिलाफ मामूल था, इसीलिए तो मुझे तशवीश हुई। अब्बा जी तो कल ही के गए हुए थे। मैंने तजस्सुस आमेज परेशानी के हाथों मजबूर होकर दरवाजे को अंदर की जानिब धकेला तो वो खुलता गया। फिर जब कमरे के अंदरूनी मंजर पर मेरी निगाह गई तो मैं कांप कर रह गया। मैंने पूछा, तुम लोग सुबह कितने बजे नाश्ता करते हो? सूरज निकलने के साथ ही, उसने जवाब दिया। आजकल सर्दियों का मौसम है, सूरज लगभग 7 बजे तलू होता है। तुम्हारा कहने का मतलब है कि तुम अपनी छोटी अम्मी को देखने 7 सवा 7 बजे गए थे ऊपर? जी हाँ, यही वक्त होगा। फिर तुमने उसके बाद क्या किया? थोड़ी देर तक तो मेरी समझ में कुछ ना आया कि क्या करूं। फिर किसी ने मुझे मशवरा दिया कि इस वाक़े की फौरन इत्तला थाने में करो, और मैं भागा भागा थाने पहुंचा। उसके बाद आपको सब कुछ मालूम है। मुझे बताया गया था कि जमील अहमद कमोबेश पौने 8 बजे थाने आया था। उस रोज़ मुझे पहुंचने में ज़रा ताख़ीर हो गई थी, इसलिए भी उसे तवील इंतज़ार करना पड़ा था। हम 10:30 बजे थाने से जाए वकुआ की जानिब रवाना हुए थे। इसी दौरान एएसआई अफजल शाह ने मुझे मुत्तला किया कि वो जाए वकुआ का तफसीली नक्शा तैयार कर चुका है। उसके बाद मैंने भी सरसरी अंदाज में कमरे का जायजा लिया। एक बात हैरत अंगेज थी, और वो ये कि कमरे में भड़कने वाली आग ने सिर्फ सलमा की चारपाई और बिस्तर ही जलाया था। कमरे में लकड़ी की बनी हुई और भी कई सारी चीजें थी, मगर उन तक रसाई हासिल करने से पहले ही आग बुझ गई थी। मैंने सलमा की लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी हस्पताल भिजवा दिया और मजीद सवालात के लिए जमील अहमद की जानिब मुतवज्जा हुआ। एएसआई लाश के साथ ही वहां से चला गया था, लिहाजा सिर्फ हम दोनों कमरे में रह गए थे। मैंने पूछा, आज 8 जनवरी है, सलमा यानी तुम्हारी छोटी अम्मी की मौत गुज़िश्ता रात में किसी वक्त वाक़या हुई होगी। क्या तुम बता सकते हो कि वो कल रात कितने बजे सोने के लिए ऊपर गई थीं? उसने जवाब दिया, रात के खाने के बाद। मसलन कितने बजे? यही कोई 7-8 बजे। 7 और 8 में 1 घंटे का फ़र्क है। वो बोला, हम रात का खाना मगरिब की नमाज के फ़ौरन बाद खा लेते हैं। आजकल 5:15 बजे तक नमाज होती है, आप समझें कि 6 बजे हम खाना खाते हैं। 6:30 बजे तक हम फारिग हो जाते हैं। इसी हिसाब से मैंने आपको वक्त बताया था। आप 7 बजे का वक्त समझ लें। क्या तुम उस वक्त घर में मौजूद थे जब सलमा खाना खाने के बाद बालाई मंजिल पर गई? उसने बताया, नहीं जनाब, मैं उस वक्त तक घर नहीं पहुंचा था। फिर तुमने 7 और 8 बजे का वक्त कैसे बताया? तुम तो उस वक्त घर में नहीं थे, तो फिर कहाँ थे?
मैं दुकान में था जी, अब्बा जी की गैर मौजूदगी में मुझे रात देर तक रुकना पड़ता है। तुम कितने बजे घर पहुंचे थे? लगभग 9 बजे जनाब। जमील के जवाब ने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया। मैंने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा, आम तौर पर तुम कितने बजे घर आते हो? हम मगरिब की नमाज घर आकर ही पढ़ते हैं जनाब। ये तो बहुत फर्क है। 5, सवा 5 और 9 बजे रात, पूरे 4 घंटे का फर्क। कल ऐसा क्या काम था कि तुम्हें इतनी देर तक दुकान पर रुकना पड़ा? मैंने बताया है ना जी कि अब्बा जी की गैर हाजिरी की वजह से। उसने अपनी बात नामुकम्मल छोड़ दी और नज़र चुराकर दूसरी जानिब देखने लगा। मैंने महसूस किया कि वो मुझसे कुछ छुपा रहा था। मैंने ज़रा सख्त लहजे में कहा, जमील अहमद, अगर तुम हकाइक को छुपाने की कोशिश करोगे तो मैं तुम्हें ऐसी किसी कोशिश में कामयाब नहीं होने दूंगा। मैं अभी तुमसे उन लोगों के नाम और पते दरियाफ्त करूंगा जिनसे कल शाम 5 और 9 बजे के दरमियान तुमने दुकान पर मुलाकात की। फिर मैं उन लोगों से मिलकर तुम्हारे बयान की तस्दीक करूंगा, तो तुम्हारे झूठ की कलई खुल जाएगी। बेहतर है कि तुम ही मुझे सीधी और सच्ची बात बता दो। हेर फेर करने वालों के साथ मैं रियायत करने का कायल नहीं हूँ। थोड़े से तजब्जुब के बाद वो ताउन पर आमादा हो गया। धीमी आवाज में बोला, अगर आप वादा करें कि अब्बा जी को कुछ नहीं बताएंगे तो मैं आपको सारी बात सच सच बता देता हूँ। मैं तुम्हारी बात सुनने से पहले ऐसा कोई वादा नहीं कर सकता। हाँ, अगर तुम्हारी बात का मौजूदा मामले यानी तुम्हारी छोटी अम्मी को पेश आने वाले हादसे से कोई ताल्लुक नहीं, तो मैं तुम्हारी मदद की कोशिश करूंगा। वो मुतमईन हो गया और फिर बोला, फिर तो ठीक है जनाब, मैं आपको जो कुछ बताने लगा हूँ वो बिल्कुल अलग मामला है। और वो मामला है क्या? मैंने पूछा। वो थूक निगलते हुए धीमी आवाज में बताने लगा, थानेदार साहब, दरअसल बात यह है कि मैं कल दुकान बंद करके हाजीपुर चला गया था। इलियास अहमद भी मेरे साथ था। ये इलियास अहमद कौन है? और तुम हाजीपुर क्या लेने गए थे? वो बोला, इलियास अहमद मेरा दोस्त है। हमारी दुकान के करीब ही उसकी भी कपड़े की दुकान है। मेरा मतलब है वो कपड़े की दुकान पर मुलाजमत करता है। हम हाजीपुर में इनायत हुसैन के डेरे पर गए थे। अब ये बताओ कि ये इनायत हुसैन को कौन है और उसके डेरे पर तुम क्यों गए थे? वो जनाब, मैं और इलियास वहाँ पे मंग पता, ये ताश का एक खेल होता है, वो खेलने गए थे। मैंने उसे घूरा, ओए नामुराद, मंग पत्ता पर तो अमूमन जुआ खेला जाता है। क्या ये इनायत हुसैन के डेरे पर जुआ होता है? जी, जी, वो अटकते हुए बोला। हम तो कभी कभार ही वहां जाते हैं। अब्बा जी जब भी दुकान से गैर हाजिर होते हैं, मुझे वहां जाने का मौका मिल जाता है। मैं जब वहां से घर पहुंचा तो रात के 9 बजने वाले थे। मैंने कहा, मैं उस फन्ने खां इनायत हुसैन से तो बाद में निमट लूंगा। तुम ये बताओ कि तुम वहां क्या कारनामा अंजाम देकर आए हो? कारनामा? उसके लहजे में उलझन थी। यानी तुमने कितनी रकम जीती थी? अच्छा, आप ये पूछ रहे हैं। फिर नफी में गर्दन झटकते हुए बोला, कल तो जनाब किस्मत मेरे साथ नहीं थी। कल मेरा हारने का दिन था। कितनी रकम हारी थी? मैंने पूछा। 200 रुपए जनाब, वो मायूसी से बोला। 200 रुपए? उसकी बात सुनकर मुझे हैरत हुई थी, क्योंकि 200 रुपए बहुत बड़ी रकम थी। मैंने उसकी सरजनिश की, क्या तुम्हारा बाप इसीलिए कमाता है? जाहिर है ये रकम तुमने दुकान ही से निकाली होगी। जनाब, अब्बा जी अकेले तो नहीं कमाते ना, मैं भी उनके बराबर ही मेहनत करता हूँ। ये तुम्हारी कोई दलील, मैं इसको मानने वाला नहीं। ये ठीक है कि तुम दोनों बाप बेटा मिलकर एजेंसी चलाते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम जुए में बड़ी बड़ी रकमें हारो। मैं इस मौजू पर बहस नहीं करना चाहता था, इसलिए गुफ्तगू का रुख मोड़ दिया। जमील अहमद, ये ना समझना कि मैं तुम्हारी बात पर आंखें बंद करके यकीन कर लूंगा। मैं तुम्हारे इस सारे मामले की तस्दीक करूंगा। ये बताओ, इलियास अहमद किस दुकान पर काम करता है? मदीना क्लॉथ मर्चेंट, उसने बताया। मैंने अपनी डायरी में नोट कर लिया। उसने कहा, आप जैसे मर्जी चाहें तस्दीक कर लें जनाब, लेकिन खुदा का वास्ता अब्बा जी को पता न चले। मैंने पूछा, इस इंदोनाक हादसे के बारे में या वाक़े के बारे में तुम कुछ और बता सकते हो? वो बेबसी से बोला, मैं जितना जानता था जनाब, वो आपको बता चुका हूँ। वैसे अगर आप बुरा ना माने तो नीचे जाकर बैठक में बैठते हैं, बाकी बातें वहीं होती हैं। उसकी तजवीज़ माकूल थी। मैं उसकी रहनुमाई में मुतवफ़ी सलमा के कमरे से निकल आया। जीने की जानिब बढ़ते हुए हम बालाई मंजिल के दूसरे कमरे के सामने से गुजरे। मज़कूरा कमरे की कुंडी बाहर से लगी हुई थी। एक फौरी ख्याल के तहत मैंने जमील से सवाल किया, इस कमरे में कौन रहता है जमील अहमद? वो बोला, इस वक्त तो कोई भी नहीं। ये तो मुझे भी नजर आ रहा है, क्योंकि बाहर से कुंडी लगी है। मेरा मकसद ये है कि ये कमरा किसके इस्तेमाल में है। यहाँ हमारा एक मेहमान ठहरा हुआ था, वो बोला।
ठहरा हुआ था क्या मतलब? मतलब ये कि वो आज सुबह चला गया है, जमील ने बताया। मेरे जहन में खलबली मच गई। जमील अहमद के जवाबात बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर रहे थे। मैंने पूछा, वो मेहमान कौन था और आज सुबह कहाँ चला गया? उसने बताया, वो मेरी फुप्पी का लड़का है जनाब, रियाज अहमद। फुप्पी का लड़का? मैंने चौंकते हुए कहा। उसकी उम्र कितनी होगी? यही कोई 15-16 साल। मैं गहरी सोच में डूब गया। फिर पूछा, तुमने ये नहीं बताया कि वो आज सुबह कहाँ चला गया? जमील अहमद ने जवाब दिया, जनाब वो वापस अपने पिंड यानी अपने गांव चला गया। वो कब से यहाँ रह रहा था? तकरीबन 4 माह से। इतने लंबे अरसे से? वो बोला, अब्बा जी को अपने इकलौते भांजे से बड़ी मोहब्बत है। रियाज अहमद बेचारा यतीम लड़का है। वो जब भी अपने मामू यानी अब्बा जी से मिलने आता है तो काफ़ी दिनों तक ठहरता है। उसके गांव का नाम क्या है? मैंने पूछा। जमील ने बताया, टिब्बी कलां। ये गांव जिला मुजफ्फरगढ़ में तो नहीं? जी, उधर ही है। मौजा टिब्बी कलां तहसील कहरोड़, जिला लिया है। वहाँ रियाज की नानी का घर है। रियाज के माँ बाप का इंतकाल हो चुका है। वो अपनी नानी जन्नत बीबी के पास रहता है। हम बातें करते हुए नीचे बैठक में दाखिल हुए तो मैंने सवाल किया, जमील अहमद, एक बात समझ में नहीं आई कि तुम्हारा फुफ्फीजाद रियाज अहमद आज सुबह अपने गांव मौजा टिब्बी कलां वापस चला गया, हालांकि तुम्हारा बाप घर में नहीं था। रियाज तो अपने मामू यानी फजल करीम के पास रहने के लिए आया था ना? वो बोला, ये बात मुझे भी खटकी थी थानेदार साहब, मगर मैंने इस मामले में अपने जहन को थकाने की कोशिश नहीं की। दरअसल अब्बा जी के लाड प्यार ने रियाज को बड़ी हद तक खुदसर और मगरूर बना दिया है। वो मुझे भी इतना एहतराम नहीं देता जो उसका फर्ज बनता है। बस जी, अब्बा जी की वजह से सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। फिर ये भी ख्याल आता है कि यतीम बच्चा है, कहीं हमसे कोई ज्यादती हो गई तो बहुत बड़ा गुनाह हो जाएगा। इसलिए भी दरगुजर से काम लेना पड़ता है। ये सब कुछ मुझे गैर मंतकी और गैर हकीकी लग रहा था। इस सूरत हाल में रियाज अहमद की ज़ात शकूक व शुबहात के घेरे में आती थी। मैंने इसी नुक्ते को जहन में रखते हुए जमील अहमद से पूछा, क्या तुम मुझे बताओगे कि रियाज आज सुबह कितने बजे घर से निकला था? उसने जवाब दिया, जनाब जब मैं सोकर उठा तो वो घर से रुखसत हो चुका था। वो मुझसे मिलकर नहीं गया। ये बात तो और भी चौंका देने वाली थी। मैंने पूछा, आज तुम कितने बजे बेदार हुए थे? तकरीबन 6 बजे, उसने बताया। उस वक्त तो बिल्कुल अंधेरा होगा और सर्दी भी गजब की पड़ रही है। इतनी सुबह रियाज का घर से निकल जाना समझ में नहीं आता। मुझे भी यकीन नहीं आया था, जमील ने कहा, लेकिन जब जरीना ने बताया कि वो जा चुका है तो फिर यकीन करने के सिवा मेरे पास कोई चारा भी नहीं था। क्या वो जाते हुए जरीना से मिलकर गया था? मैंने पूछा। नहीं जनाब। फिर उसे ये बात कैसे पता थी? जनाब, जरीना मुझसे पहले बेदार होती है। जब वो बाथरूम जाने के लिए सहन में आई तो बैरूनी दरवाजे की कुंडी खुली देखकर समझ गई कि रियाज मुंह अंधेरे ही जा चुका है। फिर जरीना ने मुझे बताया था कि वो कल दिन में बता चुका था कि अगले रोज यानी आज वो अपने गांव चला जाएगा, मगर जरीना को ये नहीं पता था कि वो इतनी सुबह घर से निकल जाएगा। ये बताओ, जरीना ने सिर्फ कुंडी खुली देखकर यकीन कर लिया था कि वो जा चुका है, या उसने ऊपर जाकर तस्दीक भी की थी? मुझे नहीं पता जनाब। तुमने जरीना से इस हवाले से कोई बात नहीं की थी? मैंने कहा। जमील अहमद, क्या तुम्हें यह बात अजीब नहीं लगी कि गुज़िश्ता रात एक कमरे में तुम्हारी छोटी अम्मी के साथ आतिशज़दगी का जानलेवा वाक़या पेश आया और उसी रात दूसरे कमरे में तुम्हारा फूफीज़ाद आराम से सोता रहा और फिर अगली सुबह मुंह अंधेरे वो घर से चुपचाप निकल भी गया? तुम क्या महसूस करते हो इन वाक़यात से? कुछ भी नहीं जनाब, वो हवनकों की तरह मेरा चेहरा देखते हुए बोला। रियाज को आज जाना था, वो चला गया, और छोटी अम्मी की किस्मत में शायद ऐसी ही बेकसी की मौत लिखी हुई थी। इंसान अपने मुकद्दर से लड़ तो नहीं सकता ना थानेदार साहब। मैं उसकी इस राय पर अकल का मातम करने के सिवा और कुछ भी नहीं कर सकता था। इसी बात से मुझे लगता था कि उसके मन में कोई खोट नहीं और वो जो कुछ कहता है सच कहता है। लेकिन कभी कभी मुझे महसूस होने लगता जैसे वो मुकम्मल और भरपूर अदाकारी कर रहा था। अच्छा ये बताओ, जब तुम सुबह उठकर ऊपर गए थे अपनी अम्मी के कमरे में अपनी ये छोटी अम्मी को देखने के लिए, तो उस वक्त रियाज अहमद अपने कमरे में मौजूद था या नहीं? नहीं जनाब, मैंने आपको बताया तो है कि वो मेरे उठने से पहले जा चुका था। क्या तुमने उसके कमरे के अंदर झांक कर देखा था? जी हाँ, देखा था। क्या उस वक्त उस कमरे का दरवाज़ा खुला था या तुमने उसे खोला था? वो बोला, रियाज वाले कमरे का दरवाज़ा उस वक्त चौपट खुला हुआ था।
रियाज के चले जाने के बारे में मालूम हुआ तो मैंने उस दरवाजे को बाहर से कुंडी लगाई थी। अच्छा ये बताओ कि क्या इस वक्त तुम्हारी बीवी जरीना घर में मौजूद है? जी हाँ, वो घर में है। मैं उससे भी चंद सवालात करना चाहता हूँ। मुझे सरे दस्त जमील अहमद बेगुनाह दिखाई दे रहा था। अलबत्ता इस वक्त मेरे शक का दायरा रियाज अहमद को अपने घेरे में मुकीद करने की कोशिश कर रहा था। इस वक्त इस घर में जमील और जरीना के अलावा फजल करीम की पहली बीवी जैतून बीबी भी मौजूद थी। ताहम उससे बात करने का कोई फायदा नहीं था। थोड़ी देर के बाद जरीना सर पर दुपट्टा दुरुस्त करते हुए बैठक में दाखिल हुई। उसके पीछे जमील अहमद भी नजर आ रहा था। ताहम वो दरवाजे में ही रुक गया। वहीं से उसने कहा, थानेदार साहब, आप जरीना से जो भी पूछना चाहें पूछ लें। इस दौरान मैं बैठक से बाहर ही रहूंगा। मैं जरीना की जानिब मुतवज्जा हो गया। वो सांवली रंगत की मालिक एक वाजबी सी शक्लो सूरत की औरत थी। उम्र में जमील से 2-3 साल छोटी होगी। वो अपनी बात और वज़ाकता के अंदाज से मुकम्मल देहातन लगती थी। उसके और जमील अहमद की शादी को लगभग 2.5 साल हो चुके थे, मगर वो औलाद जैसी नेमत से अभी तक महरूम थे। रस्मी गुफ्तगू के बाद मैं फ़ौरन अपने मतलब के मौजू पर आ गया। मैंने कहा, ज़रीना, अभी थोड़ी देर पहले मैंने तुम्हारे शोहर जमील से ढेरों सवालात पूछे हैं, और अब तुम्हारी बारी है। मुझे उम्मीद है मैं जो कुछ पूछूं तुम उसका सही और सीधा जवाब दोगी। आप पूछें जी। वो संजीदगी से बोली। मैं रत्ती बराबर झूठ नहीं बोलूंगी। मैंने पूछा, कल रात जमील कितने बजे घर आया था? वो बोली, वो बड़ी देर से आया था जनाब। मसलन कितनी देर से? शायद उस वक्त 9 बजे थे, उसने जवाब दिया। क्या वो पहले भी कभी इतनी देर से घर आया है? आमतौर पर तो ऐसा नहीं होता, जरीना ने बताया। जमील और चाचा फजल एक साथ ही शाम घर में आते हैं, मगर कभी कभार जमील को देर हो भी जाती है। अच्छा ये बात मुझे सोचकर बताओ, क्या पहले कभी जब जमील देर से घर आता है तो तुम्हारा चाचा यहीं कोट अद्दू में होता है या कहीं बाहर? वो चंद लम्हे गौर व फिक्र करने के बाद बोली, मैंने कभी पहले इस बात पर तवज्जो नहीं दी थी, मगर अब मुझे याद आ रहा है कि जमील उन्हीं दिनों देर तक दुकान पर रहता है जब चाचा फजल कहीं बाहर होता है। मैंने पूछा, जमील ने कभी इस ताखीर की वजह नहीं बताई? जी, वो तो कहता है कि चाचा के जाने के बाद दुकान पर काम ज्यादा होता है। और तुम इसकी बात का यकीन कर लेती हो? हाँ जी, यकीन कर लेती हूँ। मुझे उसकी सादगी पर हैरत नहीं हुई। जरीना, जमील ने मुझे बताया है कि कल रात तुम्हारी सुतीली सास यानी मुतवफ़ी सलमा ठीक ठाक अपने कमरे में गई थी। जी हाँ, वो मामूल के मुताबिक ही ऊपर वाली मंजिल पर गई थी। मैंने पूछा, रात का खाना तुम दोनों ने एक साथ खाया था? दोनों ने नहीं, बल्कि चारों ने एक साथ खाया था। कौन चारों? मैं, सलमा, जैतून चाची और रियाज। खाना खाकर चाची तो अपने कमरे में चली गई थी और रियाज घर से बाहर निकल गया था। थोड़ी देर के बाद सलमा ऊपर अपने कमरे में चली गई थी और साथ में अपने दहकते हुए कोयलों वाला दाबड़ा भी ले गई थी। जरीना, मैंने उसे मुखातिब किया, तुम्हारा क्या ख्याल है, सलमा जिन हालात में मौत का शिकार हुई है, इसमें कहीं कोई गड़बड़ नहीं है? कैसी गड़बड़ जनाब? मैंने वजाहत की, मसलन ये कि सलमा आग में जलकर मर गई और किसी को कानो कान खबर ना हुई। क्या इस घर के मकीन भांग पीकर सो रहे थे, या सलमा ही ने चुपचाप मौत को गले लगा लिया? अपनी चारपाई और बिस्तर के साथ वो जलकर कोयला हो गई, लेकिन चीखना चिल्लाना तो दूर की बात, उसने मुंह से उफ तक ना की। क्या तुम्हारा ज़हन इस बात को तस्लीम करता है? वो बेचैनी से पहलू बदलती हुई बोली, पता नहीं जी, ये सब कुछ कैसे हो गया, पर ये सच्ची बात है कि हमें वाकई सुबह ही खबर हुई थी। मैंने पूछा, आज सुबह सबसे पहले सलमा के कमरे में कौन गया था? जमील ही गया था जी, बल्कि मैंने ही उसे भेजा था ऊपर। तुमने उसे ऊपर क्यों भेजा था? सलमा को देखने जी। वो क्यों? वो वो जी, नाश्ते का वक्त हो गया था। वो रुक रुक कर बोली, सलमा आम तौर पर नीचे उतर आती थी, क्योंकि चाचा फजल सुबह जल्दी उठने के आदी हैं। आज जब 7 बज गए और सलमा नीचे नहीं आई तो फिर मैंने जमील को ऊपर भेजा, ताकि पता करे कि वो अभी तक ऊपर ही क्यों है। मुझे क्या मालूम था कि वो बेचारी अब उठने बैठने के काबिल ही नहीं रही। जरीना, तुमने बताया है कि गुज़िश्ता रात तुम चारों ने एक साथ रात का खाना खाया था, यानी तुम, रियाज, सलमा और तुम्हारी सास अव्वल जैतून बीबी। क्या तुम सुबह नाश्ता भी एक साथ ही करते हो? उसने असबात में जवाब दिया। मैंने पूछा, जब तुमने जमील को बालाई मंजिल पर सलमा को देखने के लिए भेजा तो उस वक्त रियाज नाश्ते पर मौजूद था? ना जी, वो तो वहां मौजूद नहीं था। क्यों? इसलिए जी कि रियाज उस वक्त घर में था ही नहीं।
میں نے استفسار کیا وہ گھر میں کیوں نہیں تھا جبکہ تم بتا چکی ہو کہ تم چاروں نے ایک ساتھ رات کا کھانا کھایا تھا؟ زرینہ نے کہا، تھانے دار جی میں نے آپ کو بتایا ہے نا، کھانا کھانے کے بعد تھوڑی دیر بعد ریاض گھر سے باہر چلا گیا تھا۔ ہاں مجھے یاد ہے تم نے یہ بات بتائی تھی۔ تو کیا اس سے تمہارا مطلب یہ ہے کہ ریاض احمد رات گھر واپس نہیں آیا؟ وہ جلدی سے بولی، نہ جی میرا یہ مطلب نہیں۔ پھر؟ ریاض رات کو گھر واپس آیا تھا جی۔ دراصل بات یہ ہے کہ وہ رات کے کھانے کے بعد تھوڑا وقت گھر سے باہر اپنے دوستوں کے ساتھ گزارتا ہے۔ یہ اس کا معمول ہے۔ کل رات بھی وہ جمیل سے پہلے گھر آ گیا تھا، میں نے خود اسے سیڑھیوں سے اوپر جاتے دیکھا تھا۔ اس کی واپسی کے بعد بھی باہر والے دروازے کی کنڈی کھلی رہی تھی۔ جمیل کے آنے کے بعد ہی میں نے دروازے کو کنڈی لگائی تھی۔ کیا تم مجھے یہ بتاؤ گی کہ ریاض جمیل سے پہلے کتنی دیر پہلے گھر آیا تھا؟ تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے، یعنی 8:30 بجے تک۔ جی ہاں یہی وقت ہوگا۔ تمہارے بیان میں اتنا تضاد کیوں ہے زرینہ بیگم؟ یہ کیا ہوتا ہے جی؟ غالباً وہ تضاد کا مطلب نہیں سمجھ سکی تھی۔ میں نے کہا، میں یہ پوچھ رہا ہوں زرینہ کہ ایک طرف تم کہتی ہو کہ ریاض گزشتہ رات تقریباً 8:30 بجے گھر واپس آیا تھا، تم نے خود اپنی آنکھوں سے اسے آتے ہوئے دیکھا تھا۔ دوسری جانب تمہارا بیان ہے کہ آج صبح ریاض گھر میں نہیں تھا، یہ کیا چکر ہے؟ اگرچہ جمیل مجھے اس بارے میں بہت کچھ بتا چکا تھا، تاہم میں اپنا اطمینان کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ریاض احمد کی منہ اندھیرے روانگی نظر انداز نہیں کی جا سکتی تھی۔ جمیل کا موقف تھا کہ اس کے ابا جی یعنی فضل کریم کے لاڈ پیار نے ریاض کو کافی حد تک بگاڑ دیا تھا۔ 15-16 سال کا بگڑا ہوا لڑکا کوئی بھی گل کھلا سکتا تھا، خاص طور پر اگر وہ لڑکا رات دیر تک اپنے دوستوں میں بھی اٹھتا بیٹھتا ہو۔ زرینہ نے جواب دیا، کوئی چکر نہیں ہے تھانے دار صاحب، بات اتنی سی ہے کہ ریاض آج صبح واپس اپنے پنڈ چلا گیا، اس لیے ناشتے کے وقت اس کے گھر میں موجود ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ آج صبح کتنے بجے گھر سے نکلا؟ میں نے پوچھا۔ ہمارے اٹھنے سے بہت پہلے جناب۔ کیا وہ جاتے ہوئے تم سے یا اور کسی سے مل کر نہیں گیا؟ نہیں جناب۔ پھر تم اتنے وثوق سے کیسے کہہ سکتی ہو کہ وہ اپنے گاؤں ہی گیا ہوگا؟ اس نے مجھے کل ہی دن میں بتا دیا تھا، مگر مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اتنی صبح نکل جائے گا۔ میں تو سمجھتی تھی کہ وہ آرام سے ناشتہ وغیرہ کر کے جائے گا۔ تمہیں آج صبح کیسے پتا چلا کہ ریاض اپنے گاؤں جا چکا ہے؟ میں صبح سب سے پہلے اٹھتی ہوں۔ جب میں صحن میں بنے ہوئے باتھ روم کی طرف گئی تو بیرونی دروازے کی کنڈی کھلی دیکھ کر چونک اٹھی۔ مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ میں نے رات خود دروازے کی کنڈی لگائی تھی، جمیل کے گھر آ جانے کے بعد، اور اس کے بعد گھر کا کوئی فرد گھر سے باہر نہیں گیا تھا۔ ان حالات سے میں نے یہی سوچا کہ ریاض منہ اندھیرے ہی گھر سے نکل گیا ہے۔ کیا یہ بات عجیب سی نہیں لگتی؟ میں نے پوچھا۔ بات عجیب لگے یا غریب جی، کیا کیا جا سکتا ہے؟ وہ بیزاری سے بولی۔ چاچا فضل کے سامنے کون زبان کھول سکتا ہے؟ چاچے نے ریاض کو اتنا سر چڑھا رکھا ہے کہ وہ گھر میں کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتا ہے، کسی کی مجال نہیں اسے روکنے ٹوکنے کی۔ میں تو تنگ آ گئی ہوں چاچا کے بھانجے کی حرکتیں دیکھ دیکھ کر۔ میں نے جلدی سے پوچھا، کون سی حرکتوں کا ذکر کر رہی ہو زرینہ؟ چھڈو جی تھانے دار صاحب، وہ بات بدلتے ہوئے بولی۔ اس کے اعتراض نے میرے اندر تجسس کو ابھارا۔ زرینہ، تم نے آج صبح بیرونی دروازے کی کنڈی کھلی دیکھ کر یقین کر لیا تھا کہ ریاض جا چکا ہے، یا اوپر جا کر اس کے کمرے میں دیکھا تھا؟ نہیں جناب، میں اوپر نہیں گئی تھی۔ جمیل نے مجھے بتایا کہ وہ بالائی منزل پر ریاض کو دیکھنے نہیں گیا تھا، تاہم اس سلسلے میں اس نے زرینہ کی جانب سے لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ میں نے اپنی کرید جاری رکھتے ہوئے کہا، زرینہ تمہارا بیان ہے کہ سلمیٰ کو پیش آنے والے افسوسناک واقعے کی تم لوگوں کو متعلق خبر نہ ہوئی، لیکن کیا تم ایسا سمجھتی ہو کہ ریاض بھی بے خبر رہا ہوگا؟ وہ تو سلمیٰ کے ساتھ والے کمرے میں تھا۔ میں کیا کہہ سکتی ہوں جی اس بارے میں جناب، میں ریاض کے معاملات میں زیادہ دخل نہیں دیتی۔ پتہ نہیں کس وقت کون سی بات اسے بری لگ جائے اور چاچا فضل کی ناراضگی مول لینی پڑے۔ کیا ریاض نے واپس جانے کے بارے میں فضل کریم کو بتایا تھا؟ مجھے نہیں پتا جناب۔ تمہارے سسر فضل کریم کی دوسری شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ میں نے دریافت کیا۔ وہ تھوڑا حساب لگاتے ہوئے بولی، کوئی 8 ماہ ہوئے ہوں گے۔ میں نے صاف محسوس کیا کہ فضل کریم کی دوسری شادی کے ذکر پر زرینہ کے لہجے میں ایک خاص قسم کی تلخی عود کر آئی تھی۔ میں نے اس کی دکھتی رگ کو دباتے ہوئے کہا، زرینہ یہ تمہارے چاچا فضل کو بڈھے بارے شادی کرنے کی کیا سوجی، اور وہ بھی ایک نوجوان لڑکی سے؟ وہ منہ بگاڑ کر بولی، بس جی، بندے کا دماغ خراب ہوتے دیر تھوڑے ہی لگتی ہے۔ اس نے یہ بات بے ساختہ کہہ دی تھی، پھر قدرے سنبھل کر کہنے لگی،
जी, मैं क्या कह सकती हूँ जी, चाचा जी की अपनी मर्जी है। मैंने कुरेद जारी रखी। मैंने सुना है सलमा की उम्र ज्यादा से ज्यादा 20 साल होगी। ये तो फजल करीम से लगभग 3 गुना कम उम्र हुई ना। शायद मैं उसके दिल की बातें कह रहा था, इसलिए वो ज्यादा देर तक एहतियात का दामन थाम ना सकी। जल कर बोली, थानेदार साहब, अगर चाचा की सबसे बड़ी बेटी जिंदा होती तो वो सलमा की हम उम्र ही होती। तुम्हारे सलमा के साथ कैसे ताल्लुकात थे? मेरा मतलब है, तुम दोनों की आपस में बनती थी या नहीं? एक घर में रहते हुए बनानी तो पड़ती है ना जी, वो नागवारी से बोली। इसका मतलब है तुम सलमा से ज्यादा खुश नहीं थी? कहते हैं मरने वाले को अच्छे अल्फाज में याद करना चाहिए। खुशी और गम तो नसीब से मिलते हैं। मैंने पूछा, फजल करीम की पहली बीवी जैतून बीबी की राय क्या है? किस बारे में जी? फजल करीम की दूसरी शादी के बारे में। वो बेचारी क्या राय देगी? ना तो वो सुन सकती है और ना ही पूरी तरह देख सकती है। क्या तुम्हारे शोहर ने भी कोई एतराज या एहतजाज नहीं किया था? वो बोली, जो कुछ भी किया होगा दिल ही दिल में किया होगा जी। उन्होंने इस सिलसिले में मुझसे बात की और ना ही चाचा फजल के सामने जबान खोली। मैंने पूछा, क्या इस इंदोनाक वाक़ये की इत्तला सलमा के वारसों को दे दी गई है या नहीं? कौन से वारिस और कैसी इत्तला जनाब? वो चीख कर बोली। मैं सलमा के मैके वालों की बात कर रहा हूँ। ओह मैका, वो तहकीर आमेज लहजे में बोली। मैं समझा नहीं जरीना। वो जी थानेदार साहब, मैका तो उन लोगों का होता है जिनका कोई आगे पीछे हो। सलमा तो जी। वो कुछ कहते कहते रुक गई थी। मैंने कहा, मेरी मालूमात के मुताबिक तो सलमा का ताल्लुक मौजा रंगपुर के चक नंबर 509 TDA से है। जाहिर है वहां उसके मैके वाले तो होंगे ना। अल्लाह ही जाने जी। मैंने कहा, अल्लाह तो जानता है, मगर ये बताओ तुम क्या जानती हो? जो कुछ जानती थी आपको बता दिया। मैंने वाज़ेह तौर पर महसूस किया कि वो सलमा के मैके वालों के जिक्र से कन्नी कतरा रही थी। मैंने भी इस सिलसिले में ज़्यादा पूछताछ मुनासिब ना समझी और कहा, जरीना, तुमने अभी तक मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। कौन सा सवाल थानेदार साहब? कि सलमा के मैके वालों को इत्तला देने के बारे में। वो बोली, मेरा ख्याल है सलमा के बारे में रंगपुर तक ऐसी कोई इत्तला नहीं दी गई और ना ही ऐसी किसी इत्तला की ज़रूरत है। मैंने पूछा, ये रियाज अहमद का क्या चक्कर? कैसा चक्कर साहब? मेरा मतलब है वो किस किस्म का लड़का है? मुझे तो ज़रा पसंद नहीं। बस जी, चाचा फजल की वजह से बर्दाश्त करना पड़ता है। तुम मेरी बात का मकसद नहीं समझी हो। मैं पूछना चाहता था कि वो तो बलाई मंजिल के कमरे में ठहरा हुआ था और सुना है। मैंने आज खुद जुमला नामुकम्मल छोड़ दिया। वो फौरी रद्द अमल के तौर पर बोली, बस जी, जबान खोलते हुए डर लगता है ना, वरना। उसने भी पुरस्रार अंदाज में बात अधूरी छोड़ दी और मुझे ऐसे देखने लगी जैसे मेरी बात की तह तक पहुंच चुकी हो। हालांकि मैंने तो एक अंधेरे में तीर छोड़ा था। मुझे लग रहा था कि मेरा तीर निशाने पर लगा है। रियाज अहमद के हवाले से मेरे जहन में शक जड़ पकड़ चुका था। मैंने उसके अधूरे जुमले के जवाब में पूछा, जरीना, जबान खोलते हुए तुम्हें डर क्यों लगता है? वो निगाह चुराते हुए बोली, छोड़ें जी, क्या फायदा है इस जिक्र का। तुम फायदे नुकसान को रहने दो। मैंने कहा, मैं जो कुछ पूछता हूँ उसका जवाब दो। थानेदार साहब, इस जिक्र को ज्यादा ना फैलाएं। सलमा अब इस दुनिया में नहीं रही और वो जिंदा होती भी तो चाचा फजल उसके बारे में एक लफ्ज नहीं सुन सकते थे। और फिर रियाज भी तो चाचा फजल का बड़ा लाडला भांजा है। तो इसका मतलब है तुम जो कुछ भी जानती हो उसका ताल्लुक सलमा और रियाज से है। आप खुद समझदार हैं थानेदार साहब। मैं जरीना की बात को बखूबी समझ रहा था। वो अगरचे खुलकर बयान नहीं कर रही थी, ताहम मैं उसके वाज़ेह इशारे जान गया था। मैंने कहा, जरीना, मौजूदा सूरत हाल में मैं जो कुछ समझ रहा हूँ वो तुम्हारी सोच से करीब तर है, ख़ास तौर पर रियाज का अचानक मुंह अंधेरे चले जाना। वो कुछ ना बोली। मैंने मजीद कहा, तुम्हारे ख्याल में सलमा को पेश आने वाले हादसे से रियाज का कोई ताल्लुक हो सकता है? वो हरासा नजर आने लगी, फिर घबराहट में बोली, मैं इस सिलसिले में कुछ नहीं कह सकती जनाब। उसकी घबराहट और परेशानी मुझे बहुत दूर तक सोचने पर मजबूर कर रही थी। जरीना के रवैये ने यह बात तो वाजिया कर दी थी कि ज़रूर रियाज और सलमा के बीच में कोई मामला चल रहा था और मौजूदा हालात में यह नामुमकिन भी नहीं था। सलमा की उम्र कमोबेश 20 साल थी और रियाज 15-16 साल का था। ये उम्र का बड़ा खतरनाक हिस्सा होता है। अगरचे वो भला ज़माना था, टीवी, केबल और डिश एंटीना की सहूलियात मैसर नहीं थी, मगर उठती हुई जवानी के अपने ही तकाजे होते हैं। अगर सलमा और रियाज में वाकई किसी नौयत के मरासिम पैदा हो गए थे तो इसमें अचंभे की कोई बात नहीं थी। यानी मौजूदा केस में रियाज की ज़ात पर शक के लिए बड़ी ठोस वजूहात मौजूद थीं।
زرینہ اس موضوع پر گفتگو کرنے سے کترا رہی تھی، مگر میں بھی اسے آسانی سے چھوڑنے والا نہیں تھا۔ میں نے کہا، زرینہ، ان دونوں کے تعلقات کے بارے میں جس انداز سے تم سوچ رہی ہو، اس سلسلے میں ایک قباحت ہے۔ وہ کیا جی؟ دیکھو، ریاض فضل کریم کا سگا بھانجا ہے۔ اس رشتے سے سلمہ اس کی ممانی ہوئی، اور ان دونوں کے درمیان… وہ میری بات کاٹتے ہوئے بولی، تھانے دار صاحب، ریاض تو چاچا فضل کا بھانجا ہے، مگر سلمہ تو… زرینہ کی بات ادھوری رہ گئی۔ اسی وقت باہر سے جمیل کی آواز آئی، ابا جی، تھانے دار صاحب ادھر بیٹھک میں ہیں۔ زرینہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی اور بولی، لگتا ہے چاچا فضل واپس آ گیا ہے۔ جمیل کی بات سے تو یہی اندازہ ہوتا ہے، میں نے کہا۔ میں اب چلتی ہوں۔ جیسے ہی اس نے دروازے کو چھوا، دروازہ کھل گیا۔ اس کے ساتھ ہی جمیل احمد اور اس کا باپ فضل کریم بیٹھک میں داخل ہوئے۔ اسی اثنا میں زرینہ باہر نکل گئی۔ جمیل باپ کو یہاں پیش آنے والے واقعے سے آگاہ کر چکا تھا۔ رسمی علیق سلیق کے بعد فضل کریم نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، تھانے دار صاحب، یہ سب کیسے ہو گیا؟ میں یہی معلوم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ فضل کریم کی عمر 55 اور 60 کے درمیان تھی۔ وہ مضبوط کاٹھی کا مالک ایک درمیانہ قامت شخص تھا۔ اس کی بیوی سلمہ کو پیش آنے والے واقعے نے لگتا تھا اس کی کمر توڑ دی تھی۔ وہ دکھی لہجے میں بولا، تھانے دار صاحب، میں نے سنا ہے آپ نے سلمہ کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال بھیج دیا ہے۔ جی، تم نے ٹھیک سنا ہے۔ یہ ضابطے کی کارروائی ہے جو کہ بہت ضروری ہے۔ تھوڑی دیر تک بیٹھک میں خاموشی رہی۔ پھر میں نے جمیل کو مخاطب کیا، جمیل، تمہیں تھوڑی دیر کے لیے باہر جانا ہوگا۔ میں تنہائی میں تمہارے والد فضل کریم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کوئی بات کیے بغیر خاموشی سے اٹھ کر باہر چلا گیا۔ میں فضل کریم کی جانب متوجہ ہو گیا۔ فضل کریم، سلمہ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کا مجھے دلی افسوس ہے، لیکن میں اپنے فرائض سے مجبور ہوں، اس لیے تمہیں میرے سوالوں کے جواب دینے ہوں گے۔ کیا آپ کے سوالوں کے جواب دینے سے میری سلمہ واپس آ جائے گی؟ وہ زخمی لہجے میں بولا۔ میں نے کہا، فضل کریم، تم ماشاءاللہ خاصے سیانے ہو۔ اچھی طرح جانتے ہو جو ایک بار دنیا سے جاتا ہے پھر واپس نہیں آتا۔ تو پھر ان سوال اور جواب کا فائدہ؟ میں اس کے دکھ درد کو سمجھ رہا تھا۔ میں نے متحمل لہجے میں کہا، فضل کریم، جانے والوں کو کوئی واپس نہیں لا سکتا، مگر میں اپنی تفتیش سے یہ ثابت تو کر سکتا ہوں نا کہ اس سانحے کا اصل ذمہ دار کون ہے۔ اصل ذمہ دار؟ وہ خلا میں گھورتے ہوئے بولا، سلمہ اپنی بے احتیاطی کے سبب ایک حادثے کا شکار ہو گئی۔ آپ تفتیش اور تحقیق کا دروازہ بند ہی کر دیں تو بہتر ہے۔ میں نے کہا، فضل کریم، حالات ویسے نہیں جیسا تم سمجھ رہے ہو۔ پھر کیسے حالات ہیں؟ واقعات و شواہد سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ ایک اتفاقی حادثہ نہیں۔ پھر کیا معاملہ ہے؟ کہانی کا ایک بڑا حصہ تو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے ظاہر ہو جائے گا فضل کریم۔ باقی اگر تم تعاون کرو تو میں چند حقائق تمہارے سامنے لا سکتا ہوں۔ آپ کو کیسا تعاون چاہیے؟ راست گوئی کا تعاون۔ میں سمجھا نہیں۔ میں نے کہا، جو کچھ تم سے پوچھوں اس کا سیدھا اور سچا جواب دینا، بس میں تم سے یہی چاہتا ہوں۔ تھوڑے سے پس و پیش کے بعد وہ تعاون پر آمادہ نظر آنے لگا۔ پوچھیں جی، آپ نے کیا پوچھنا ہے؟ میں نے اب تک کی حاصل ہونے والی تمام معلومات اپنے تئیں اخذ کردہ نتائج کی روشنی میں اسے تمام حالات و واقعات سے آگاہ کیا اور آخر میں پوچھا، فضل کریم، تم ہی دیانتداری سے بتاؤ کہ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک انسان آگ سے جل کر اپنی جان دے دے اور گھر میں موجود کسی فرد کو کانوں کان خبر نہ ہو، اور خاص طور پر جب اس بد قسمت انسان کے ساتھ والے کمرے میں ایک نوجوان بھی موجود ہو؟ میرے اس سوال پر وہ گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ پھر شک آمیز نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، آپ کی بات میں اچھا خاصا وزن ہے تھانے دار صاحب، مگر اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ آپ اسی گھر کے کسی فرد پر شبہ ظاہر کر رہے ہیں۔ تم خاصی سمجھداری کا ثبوت دے رہے ہو فضل کریم۔ وہ بولا، آپ کو کس پر شک ہے؟ مجھے صرف شک ہے۔ میں نے صاف گوئی سے کام لیا، مشکوک بندے کی نشاندہی تم کرو گے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا کہ اس گھر میں صرف 5 افراد تھے۔ نمبر 1 تمہاری پہلی بیوی زیتون بی بی، نمبر 2 تمہارا بیٹا جمیل، نمبر 3 تمہاری بہو زرینہ، نمبر 4 تمہارا بھانجا ریاض، اور نمبر 5 تمہاری دوسری بیوی سلمہ، جو اب اس دنیا میں نہیں۔ وہ بولا، آپ کی نظر میں مشتبہ شخص کون ہے؟ میں نے کہا، فضل کریم، بنیادی بات تو یہ ہے کہ سلمہ کی آگ سے موت واقع ہونے کی کہانی پر مجھے قطعاً یقین نہیں۔ اس وقت تک کی تحقیق کے مطابق 90% امکانات اس بات کے ہیں کہ سلمہ کو باقاعدہ قتل کیا گیا ہے۔ یہی تو میں پوچھ رہا ہوں، وہ بولا، کہ سلمہ کا قاتل کون ہو سکتا ہے؟ تمہاری نظر میں کون ہو سکتا ہے؟ میں نے الٹا اسی سے سوال کر ڈالا۔
وہ گڑبڑا گیا، پھر بکھرے ہوئے لہجے میں بولا، میں کیا کہہ سکتا ہوں جناب، میں تو ابھی آپ کے سامنے آیا ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ اگر تم گھر کے کسی فرد پر بحیثیت قابل شک کرنا ہو تو تم کس کے نام پر انگلی رکھو گے؟ وہ بولا، میں کسی پر شک نہیں کر سکتا جناب، اور شک کیے بنا بات نہیں بنے گی، میں نے بدستور سخت لہجے میں کہا۔ پھر آپ ہی بتا دیں، وہ بے بسی سے بولا۔ میں نے کہا، دیکھو فضل کریم، تمہاری پہلی بیوی زیتون بی بی جسمانی اور ذہنی طور پر اس قابل نہیں کہ وہ اپنی سوکن کو نقصان پہنچا سکے، اس لیے اسے تو اس فہرست سے خارج ہی سمجھو۔ جمیل اور زرینہ سے بھی میں اتنی گھٹیا حرکت کی توقع نہیں کر سکتا، وہ بے اختیار بولا۔ پھر تو ایک ہی فرد بچتا ہے، میں نے فوراً حملہ کر دیا۔ آپ کا مطلب ہے ریاض؟ اس نے حیرت سے مجھے دیکھا۔ میں نے اثبات میں سر ہلا دیا۔ وہ جلدی سے بولا، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا تھانے دار صاحب۔ کیوں نہیں ہو سکتا فضل کریم؟ ریاض میرا سگا بھانجا ہے اور میں اس پر پورا بھروسہ کرتا ہوں۔ میں نے کہا، موجودہ حالات میں ریاض کی ذات شکوک و شبہات کی دبیس چادر میں ہے۔ اس نے کیا کیا ہے؟ فضل کریم نے پوچھا۔ وہ پر اصرار طور پر موقع سے غائب ہے۔ اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ وہ بھانجے کی حمایت کرتے ہوئے بولا۔ میں نے کہا، اس سے جو کچھ ثابت ہوتا ہے وہ تو میں تمہیں بعد میں بتاؤں گا، پہلے یہ بتاؤ کہ اس نے آج کی تاریخ میں تمہیں اپنے گاؤں جانے کے بارے میں کچھ بتایا تھا؟ نہیں، اس نے تو مجھ سے ایسا کوئی ذکر نہیں کیا تھا۔ میں نے کہا، فضل کریم، واقعات کے مطابق کل رات یعنی 7 جنوری کو تمہاری چھوٹی بیوی سلمہ حسب معمول کھانا وغیرہ سے فارغ ہو کر بالائی منزل پر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ تمہارا بھانجا ریاض جو کھانا کھانے کے بعد اپنے دوستوں کے پاس گھر سے باہر چلا گیا تھا، لگ بھگ 8:30 بجے واپس آیا اور سونے کے لیے بالائی منزل پر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تمہاری بہو زرینہ نے مجھے بتایا ہے کہ ریاض نے آج صبح یعنی 8 جنوری کو اپنے گاؤں جانے کے بارے میں بتایا تھا، مگر وہ 8 جنوری کا سورج طلوع ہونے سے بہت پہلے ہی گھر سے غائب ہو گیا، اور وہ بھی چپ چپاتے، کسی کو بتائے بغیر۔ کسی شخص کا منہ اندھیرے گھر کے مکینوں کو بتائے بغیر گھر سے نکل جانا کیا معنی رکھتا ہے فضل کریم؟ اور جب موسم بھی ایسا سرد ہو کہ رگوں میں لہو جم جائے، تم اس سلسلے میں کیا کہتے ہو؟ وہ فکر مند ہوتے ہوئے بولا، جناب میں تو کچھ سمجھ نہیں پا رہا، تمہاری سمجھ میں کچھ آئے یا نہ آئے، لیکن میری سمجھ میں بہت کچھ آ چکا ہے فضل کریم۔ وہ تشویش آمیز انداز میں مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، موجودہ صورتحال میں تمہارے بھانجے کی شخصیت مشکوک ہو چکی ہے، اس لیے میں اپنی تفتیش کا رخ اسی کی جانب موڑنے پر مجبور ہوں۔ پھر میں نے اپنی بات کو آگے بڑھایا۔ تمہاری بہو زرینہ اور بیٹے جمیل احمد کے بیان سے میں نے اندازہ لگایا ہے کہ وہ دونوں ریاض کو کچھ زیادہ پسند نہیں کرتے، یا یوں سمجھ لو کہ ریاض انہیں وہ وقت اور احترام نہیں دیتا جو اس کا فرض بنتا ہے۔ ریاض کے اس غرور اور تکبر کے پیچھے تمہارا لاڈ پیار پوری طرح کار فرما ہے۔ کیا میں نے غلط کہا؟ میں آپ کی بات کو جھٹلاؤں گا نہیں تھانے دار صاحب، وہ شرمندگی سے بولا۔ ریاض کا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، وہ یتیم لڑکا ہے، اس لیے میں اس کا زیادہ خیال رکھتا ہوں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ جمیل اور زرینہ سے بدتمیزی کرنے لگے۔ میرے خیال میں ان دونوں کی شکایت بے جا ہے۔ میں نے کہا، مجھے تو حیرت اس بات پر ہے کہ تم تو ریاض پر اندھا اعتماد کرتے ہو، لیکن اسے تو اتنی بھی توفیق نہ ہوئی کہ اپنے گاؤں جانے کے پروگرام کے بارے میں تمہیں بتا ہی دے۔ ہو سکتا ہے اس کا اچانک پروگرام بن گیا ہو۔ میں نے کہا، فضل کریم، اچانک بن جانے والے پروگراموں کے پیچھے کسی نہ کسی مجبوری کا ہاتھ ہوتا ہے۔ آپ تو خواہ ریاض کو اپنے شک کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ وہ کسی بھی طرح اس معاملے میں ملوث نہیں ہو سکتا۔ میں نے کہا، فضل کریم، کوئی بھی معاملہ خواہ نہیں ہوتا۔ مجھے امید ہے کہ تم اس سلسلے میں مجھ سے ضرور تعاون کرو گے۔ میں ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہوں۔ میں ریاض کے پیچھے اس کے گاؤں تک جانا چاہتا ہوں۔ اس سلسلے میں آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ تم میرے ساتھ ٹبی کلاں ضلع لیا چلو گے؟ ٹھیک ہے، میں تیار ہوں۔ کب چلنا ہے موزہ ٹبی کلاں؟ میں نے کہا، یہ میں تمہیں بتا دوں گا، پہلے یہاں کے ضروری کام نمٹا لینے دو۔ مجھے پتا چلا ہے کہ ابھی تک تمہاری سسرال یعنی سلمہ کے وارثوں کو اس سانحے کی اطلاع نہیں دی گئی، اس کی کوئی خاص وجہ؟ وہ بولا، وجہ کیا ہوگی جناب، بس یوں سمجھ لیں کہ سلمہ کا کوئی والی وارث نہیں۔ کیا وہ بھی تمہارے بھانجے کی طرح یتیم و یسیر تھی؟ کچھ ایسی ہی صورتحال ہے جناب۔ اس سے پہلے زرینہ بھی سلمہ کے بارے میں کچھ اسی قسم کا اظہار خیال کر چکی تھی، مگر اس کی بات ابھی جاری تھی کہ فضل کریم وہاں پہنچ گیا تھا۔
میں نے فضل کریم سے استفسار کیا، آخر تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ تمہارا مبہم سا جواب تو میرے پلے نہیں پڑا۔ وہ دراصل بات یہ ہے جناب کہ سلمہ بچپن میں ہی والدین کے سائے سے محروم ہو گئی تھی، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اس کے چاچا عبد الواحد نے اسے پال پوس کر جوان کیا۔ عبد الواحد نے اس کی شادی مجھ سے کی تھی۔ یہ ہے کل کہانی۔ میں نے پوچھا، کیا عبد الواحد بھی چک نمبر 509 ٹی ڈی اے موزہ رنگ پور ہی میں رہتا ہے؟ کبھی رہتا تھا جناب۔ کیا مطلب فضل کریم؟ جناب وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ لیکن جمیل یا زرینہ نے تو اس بات کا تذکرہ نہیں کیا، یعنی عبد الواحد کے انتقال والی بات۔ یہ بھی اور وہ بھی، کیا بجارتیں ڈال رہے ہو فضل کریم؟ جناب میں نے تو سیدھی اور صاف بات کی ہے، وہ مسکین سی صورت بنا کر بولا۔ میں نے کہا، فضل کریم تمہاری بات تو بالکل جلیبی کی طرح سیدھی اور جھوٹے برتن کی مانند صاف ہے۔ جناب میں دراصل ان پڑھ اور جاہل سا آدمی ہوں، اپنی بات کی وضاحت کرنے کا مجھے ڈھنگ نہیں آتا۔ آپ تو قانون کے محافظ ہیں، اس لیے آپ سے جھوٹ نہیں بولوں گا۔ جناب میں نے جمیل، زرینہ اور دیگر قریبی افراد پر یہی ظاہر کیا تھا کہ سلمہ ایک لاوارث لڑکی ہے، اس لیے وہ سلمہ کے کسی رشتہ دار سے واقف نہیں۔ یہ بات تو میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں، اس لیے جب سلمہ کا چاچا عبد الواحد اس دنیا سے رخصت ہو گیا تو بھی میں نے کسی کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ سلمہ کو تو تم نے عبد الواحد کے انتقال کی خبر ضرور دی ہوگی؟ نہیں جناب۔ وہ کیوں بھائی؟ بس ویسے ہی جی۔ میں نے پوچھا، سلمہ سے تم نے یہ بات کیوں چھپائی تھی؟ کیا تم نے سلمہ کے ساتھ زیادتی نہیں کی؟ وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا، آپ نے بالکل ٹھیک کہا جناب، مجھ سے واقعی غلطی ہو گئی۔ غلطی کے بچے، تم سلمہ کو اس کے چاچا کی موت سے بے خبر رکھ کر کیا حاصل کرنا چاہتے تھے؟ میں تو بس یہی چاہتا تھا کہ اسے کوئی دکھ نہ پہنچے۔ اپنی باتوں اور حرکتوں کے سبب فضل کریم مجھے ایک بے وقوف شخص لگا تھا۔ میں نے پوچھا، عبد الواحد کا انتقال کب ہوا تھا؟ 1 ماہ پہلے جناب۔ اور تمہاری شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ یعنی سلمہ سے شادی کو 8 مہینے تقریباً ہو گئے ہیں جی۔ فضل کریم تمہاری بہو زرینہ کی زبانی پتہ چلا ہے کہ ریاض اکثر رات کے کھانے کے بعد اپنے دوستوں سے گپیں لگانے جاتا تھا۔ کیا تمہیں اس کی ان سرگرمیوں کا پتہ تھا؟ وہ بولا، جی ہاں مجھے اس کی ان مصروفیات کا پتہ تھا، بلکہ میں نے اسے کئی مرتبہ منع بھی کیا تھا۔ اور منع کرنے کی وجہ کیا تھی؟ بس جناب ہمارے علاقے کا ماحول آہستہ آہستہ خراب ہو رہا ہے۔ وہ جن لڑکوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا میں انہیں پسند نہیں کرتا۔ انہیں ناپسند کرنے کی وجہ کیا تھی؟ بس جی مجھے ان کے طور طریقے اچھے نہیں لگتے تھے۔ ریاض کن لڑکوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا؟ میرا مطلب ہے ان لڑکوں کے نام کیا ہیں؟ ویسے تو وہ کئی افراد سے میل تال رکھتا تھا، فضل کریم نے بتایا، مگر فیقہ اور نواجہ اس کے زیادہ گہرے دوست تھے۔ کیا یہ دونوں بندے اس وقت علاقے ہی میں ہیں؟ وہ اسبات میں جواب دیتے ہوئے بولا، ہیں تو علاقے میں ہی، مگر فوری طور پر ان سے ملاقات نہیں ہو سکتی۔ وہ کیوں فضل کریم؟ اس نے بتایا، رفیق عرف فیقہ اور نواز علی عرف نواجہ کپڑے کی ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں اور رات کو دیر سے گھر واپس آتے ہیں۔ پھر میں تمہارے ذمہ ایک کام لگاتا ہوں فضل کریم۔ حکم سرکار۔ تم کل صبح انہیں اپنے ساتھ لے کر تھانے آؤ گے۔ اگر انہوں نے میرا کہا نہ مانا تو جناب، تو پھر میں انہیں جوتے لگواتے ہوئے اپنے پاس تھانے بلواؤں گا۔ میں کوشش کر کے دیکھتا ہوں جناب۔ میں نے کہا، میں ان دونوں بندوں سے معمول کی پوچھ تاچھ کرنا چاہتا ہوں، اگر وہ شرافت سے آ گئے تو ٹھیک ہے، بصورت دیگر ان کے خلاف مجھے سخت کارروائی کرنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے جناب، وہ سعادت مندی سے بولا۔ ریاض احمد کی پر اسرار روانگی کئی زاویوں سے اسے مشکوک بناتی تھی، خاص طور پر زرینہ نے جس طرف اشارہ کیا تھا اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سلمہ اور ریاض دونوں نوجوان تھے، اس طرح کے معاملات میں اس نوعیت کے مراسم قائم ہو جانا اچنبے کی بات نہیں ہوتی۔ کوئی حتمی بات تو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد ہی کی جا سکتی تھی، تاہم اس وقت میرے شک کا فوکس اور متوقع مجرم صرف اور صرف ریاض احمد ہی تھا۔ میں مزید کچھ دیر فضل کریم کے گھر رکنے کے بعد واپس تھانے آ گیا۔ واپسی سے قبل میں نے موقع پر موجود افراد اور فضل کریم کے پڑوسیوں سے بھی بالتفصیل ملاقات کی تھی، مگر کوئی مفید بات معلوم نہیں ہو سکی تھی۔ آئندہ روز میں نے کانسٹیبل جاوید مہر کو بھیج کر الیاس احمد نامی اس شخص کو تھانے بلوا لیا، جو 7 جنوری کی شام جمیل احمد کے ساتھ موزہ حاجی پور عنایت حسین کے ڈیرے پر گیا تھا۔ الیاس احمد کپڑے کی ایک دکان مدینہ کلاتھ مرچنٹ پر کام کرتا تھا۔ جمیل کے بیان کے مطابق وہ دونوں وہاں جوا کھیلنے گئے تھے۔ اگرچہ اس معاملے میں جمیل بے قصور نظر آتا تھا، تاہم اس کے بیان کی تصدیق قانونی تقاضا تھا۔
इलियास लगभग जमील का हम उम्र था। खुद को थाने बुलवाए जाने पर वो खासा खौफजदा दिखाई दिया। मैंने मुख्तसर अल्फाज में उसे यकीन दिलाया कि उसे मामूल की एक कार्रवाई के लिए बुलाया गया था। अगर उसने तमाम सवालों के ठीक ठाक जवाब दिए तो उसे कुछ नहीं कहा जाएगा। मेरी इस वजाहत और तसल्ली के बाद वो बड़ी हद तक मुतमईन नजर आने लगा। मैंने उसे सियाको सबाक से आगाह करने के बाद पूछा, जमील से तुम्हारी दोस्ती को कितना अरसा हुआ है? काफ़ी अरसा हो गया है जनाब, 5 साल से तो ज़्यादा ही वक्त हो गया है, मैंने कहा। और इस दोस्ती की वजह तुम लोगों का वही शुगल है? वो शर्मिंदगी से मुझे देखने लगा। नहीं जनाब, ये शौक तो हमें नया नया ही लगा है। जमील ने मुझे बताया है कि तुम ही पहली मर्तबा उसे अपने साथ इनायत हुसैन के डेरे पर लेकर गए थे। मैंने पूछा। जमील ने आपको सही बताया है जी, और मुझे यह भी पता चला है कि इनायत हुसैन खुद को कोई बम किस्म की चीज़ समझता है। जी हाँ, हाजीपुर में इनायत हुसैन की बड़ी दहशत है जी। मैंने पूछा, इलियास अहमद ज़रा सोच कर बताओ, परसों रात यानी 7 जनवरी को तुम दोनों कितने बजे हाजीपुर की जानिब रवाना हुए थे? उस वक्त 4:15 बजे थे जनाब। तुम जमील के साथ सीधे इनायत के डेरे पर गए थे या पहले कहीं और गए थे? वो बोला, ना तो पहले और ना ही बाद में हम कहीं और गए। हम यहाँ से सीधे हाजीपुर गए और सीधे वापस आ गए। तुम लोगों की वापसी कितने बजे हुई थी? हमें डेरे से निकलते निकलते 8:15 हो गए थे। मैंने उसे चक्कर देने के लिए सवाल किया, जमील ने उस रात कितनी रकम जीती थी? वो साफ गोई का मुजाहिरा करते हुए बोला, उस रात तो जमील मुसलसल हारता रहा था जी। कितनी रकम हारी थी उसने? तकरीबन 200 रुपए। और तुमने? मैंने 350 रुपए जीते थे। गोया मंग पत्ता तुम्हें रास आ गया था। जनाब, ये ताश के पत्ते बड़े हरजाई होते हैं। वो बोला, मुकद्दर साथ ना दे तो ये भी झूठे मुंह नहीं पूछते। उस रात मुकद्दर मेरी पीठ ठोंक रहा था, जबकि जमील का मुकद्दर चादर ओढ़कर सो रहा था। मैंने मजीद 2-4 सवालात के बाद उसे रुखसत कर दिया। जमील अहमद के बयान की तस्दीक हो गई थी, और इसके साथ ही मुझे उसकी तरफ से इत्मीनान भी हो गया था। अब मुझे फजल करीम का इंतज़ार था। मैं उसकी राह देख रहा था कि एक ख्याल आया। अगले ही लम्हे मैंने एएसआई अफजल शाह को अपने कमरे में बुलाया। जब वो मेरे पास आया तो मैंने उसे तफसील बताने के बाद कहा, अफजल शाह, तुम्हें इसी वक्त रंगपुरा रवाना होना है। चाहो तो अपने साथ एक दो कांस्टेबल भी ले जाओ। तुम्हें जल्द अज जल्द चक नंबर 509 टीडीए से अब्दुल वाहिद नामी शख्स के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करके वापस आना है। मामले का पस मंज़र मैं तुम्हें पहले बता चुका हूँ। इस काम में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। तुम शाम तक वापस आ जाओगे, क्या समझे? सब कुछ समझ गया जनाब। फिर पूछा, सिर्फ अब्दुल वाहिद के बारे में पूछताछ करनी है या सलमा की हिस्ट्री भी मालूम करके आऊं? अब्दुल वाहिद और सलमा लाजमो मलजूम हैं अफजल शाह। फजल करीम की दूसरी शादी और सलमा को पेश आने वाले वाक़े से तुम बखूबी आगाह हो। इस सिलसिले में फजल करीम का बयान भी मैं तुम्हें सुना चुका हूँ। उसकी बताई हुई चंद बातें मैं हजम नहीं कर सका, इसीलिए तस्दीक ज़रूरी है। वो उठ खड़ा हुआ और पुरएतमाद लहजे में बोला, मैं अभी 10 मिनट में रंगपुरा रवाना हो रहा हूँ मलिक साहब। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं, मैंने कहा। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया, फिर खुदा हाफिज कहकर मेरे कमरे से निकल गया। ठीक 5 मिनट के बाद फजल करीम मेरे कमरे में दाखिल हुआ। वो अकेला नहीं था, बल्कि नवाजा और फीका भी उसके साथ थे। वो दोनों शक्ल से लाउबाली और उजड़ दिखाई देते थे। फजल करीम ने बताया कि दोनों कपड़े की किसी फैक्ट्री में काम करते थे। मैंने फजल करीम के सामने उनसे बात करना मुनासिब ना समझा और हवालदार जब्बार को बुलाकर फजल को उसके साथ भेज दिया। जब नवाज उर्फ नवाजा और रफ़ीक उर्फ फीका मेरे कमरे में रह गए तो मैंने उन्हें कुर्सियों पर बैठने का इशारा किया। थोड़े तजब्जुब के बाद वो बैठ गए और मुझे देखने लगे। मैंने यके बाद दीगरे उन्हें मुखातिब करते हुए कहा, मैंने अगर तुम्हें बैठने के लिए कुर्सियां दी हैं तो मैं ये इख्तियार भी रखता हूँ कि ना सिर्फ तुमसे कुर्सियां छीन लूँ, बल्कि अगर ज़रूरत महसूस हो तो मैं तुम्हें हवालात में भी बंद कर दूँ। फीका रोनी सूरत बनाकर बोला, आखिर हमारा कसूर क्या है थानेदार साहब? मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा, अगर तुम दोनों बेगुनाह हो और तुमसे किसी किस्म की कोई कोताही सरजद नहीं हुई तो फिर बेफिक्र हो जाओ। ऐसी सूरत में तुम दोनों को यहाँ से मैं बाइज्जत रवाना करूँगा, लेकिन इसके लिए तुम दोनों का बेखता साबित होना ज़रूरी है। इसके लिए हमें क्या करना होगा? नवाजे ने पूछा। फीके ने सवाल किया, आपको किस तरह हमारी बेगुनाही का यकीन आएगा जनाब? अगर तुम मेरे सवालों के सही सही जवाब दोगे तो क्या तुम इस इम्तहान के लिए तैयार हो? हम तैयार हैं जनाब, वो बैक ज़बान होकर बोले। उसके बाद मैं लगभग 1 घंटे तक उनसे मुख्तलिफ सवालात करता रहा।
اس دوران میں نے سخت رویہ بھی اختیار کیا، سمجھانے بجھانے کا عمل بھی جاری رکھا اور جیل میں سڑانے کی دھمکی بھی دی، مگر 1 گھنٹے کی تفتیش کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ سلمیٰ کو پیش آنے والے واقعات میں ان کا ہاتھ تھا، اور نہ ہی وہ ریاض کے کسی خفیہ مشن سے آگاہ تھے۔ ان کے درمیان ہونے والی گپ شپ میں سلمیٰ کا ذکر تک نہیں تھا۔ میں نے انہیں اس وارننگ کے ساتھ تھانے سے جانے کی اجازت دے دی کہ اگر ضرورت پڑی تو انہیں دوبارہ بھی بلایا جا سکتا ہے، اس لیے وہ علاقہ چھوڑ کر کہیں نہ جائیں۔ وہ اٹھ کر جانے لگے تو میں نے ایک فوری خیال کے تحت رفیق اور فیقے کو پکارا، اوئے ایک بات تو بتاؤ۔ وہ دونوں رک گئے۔ میرے ذہن میں جو فوری خیال آیا تھا وہ فیقے کے چہرے پر لگی ہوئی ایک چھوٹی سی پٹی کے بارے میں تھا۔ اس کے دائیں گال پر کراس کی شکل میں ٹیپ پٹی چسپاں تھی۔ میں نے اس کے چہرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے پوچھا، فیقے یہ زخم کس طرح آیا؟ یہ زخم نہیں بلکہ میں نے خود لگایا ہے جناب۔ کیا کہنا چاہتے ہو؟ میں نے پوچھا۔ اس نے کہا، جناب یہ زخم میری مرضی اور خواہش کے مطابق لگایا گیا ہے۔ ذرا اپنی بات کی وضاحت کرو۔ وہ بولا، پتہ نہیں آپ میری بات کا مذاق سمجھیں گے یا حقیقت، مگر یہ حقیقت ہے کہ میں نے اپنی ملازمت بچانے کے لیے ایک نائی کی منت کر کے اپنے چہرے پر یہ زخم لگوایا ہے۔ فیقے اگر تمہاری بات میں کھوٹ کی آمیزش نہیں ہوگی تو یقین کرو میں ہرگز تمہارا مذاق نہیں اڑاؤں گا۔ چند لمحات سوچنے کے بعد اس نے بولنا شروع کیا، تھانے دار صاحب، بات دراصل یہ ہے کہ ہماری فیکٹری میں ایک نیا مینیجر آیا ہے۔ وہ عجیب قسم کا آدمی ہے جناب، ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑ گیا تھا۔ تھانے دار صاحب آپ یہ پٹی دیکھ رہے ہیں نا؟ اس نے اپنے دائیں گال کی طرف اشارہ کیا اور بولا، یہاں پر چنے کے سائز کا ایک سیاہ مسا تھا۔ ظاہر ہے یہ ایک پیدائشی نشان تھا جس میں میرا کوئی قصور نہیں تھا، مگر یہ بات مینیجر صاحب کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ ہمارا جب بھی سامنا ہوتا وہ مجھ سے کہتا، فیقے تمہارے چہرے پر یہ مسا تو میں نے پہلے بھی دیکھا تھا۔ جی صاحب جی، میں بس اتنا ہی کہتا، اور میں نے تم سے کہا تھا کہ آئندہ مجھے یہ مسا نظر نہ آئے۔ میں کہتا، صاحب جی یہ مسا تو قدرتی ہے۔ قدرتی ہے یا مصنوعی؟ وہ چڑھ کر کہتا، بس میں اسے بار بار نہیں دیکھ سکتا، تم اس کا کوئی فوری بندوبست کرو۔ میں نے اور بھی کسی کے گال پر ایسا مسا دیکھا تھا۔ تھانے دار صاحب میرے علاوہ بھی دنیا میں بہت سے لوگوں کے دائیں گال پر ایسا ہی مسا ہوگا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ مینیجر صاحب کو میرے سیاہ مسے سے ایسا دلی لگاؤ کیوں ہو گیا تھا۔ میں دن رات اسی بارے میں سوچتا رہتا تھا کہ پرسوں تو حد ہی ہو گئی۔ میں نے پوچھا، کیا حد ہو گئی فیقے؟ جناب پرسوں 7 تاریخ تھی اور ہمیں ہر ماہ کی 7 تاریخ کو تنخواہ ملتی ہے۔ پرسوں جب میں تنخواہ لینے مینیجر صاحب کے کمرے میں پہنچا تو وہ میرے چہرے پر نظر پڑتے ہی تل ملا اٹھا۔ پھر وہ سیاہ مسا؟ میں نے عرض کیا، جناب یہ مسا تو میرے چہرے کا حصہ ہے، میں کچھ نہیں جانتا۔ انہوں نے چیخ کر کہا، تمہارا چہرہ رہے یا نہ رہے مگر کل سے تمہارے چہرے پر یہ سیاہ مسا نہیں رہنا چاہیے، ورنہ تم اپنی نوکری ختم سمجھنا۔ تھانے دار صاحب میں غریب آدمی اپنی نوکری کو کیسے ختم کر لیتا؟ چنانچہ میں نے دائیں گال کے سیاہ مسے سے چھٹکارا پانے کا فیصلہ کر لیا اور سیدھا نائی کی دکان پر جا پہنچا۔ نائی نے استرے کا کمال دکھا کر یہ پٹی چپکا دی ہے، اب آپ کی مرضی ہے مجھ پر ہنسیں یا مینیجر صاحب پر۔ میں نے فیقہ اینڈ کمپنی کو جانے کی اجازت دے دی، اور اس سے زیادہ میں اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ اسی شام پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ بھی آ گئی۔ اس رپورٹ کے مطابق سلمیٰ کی موت 7 جنوری کی رات 8 اور 9 بجے کے درمیان ہوئی تھی، اور انکشاف انگیز بات یہ تھی کہ اسے گلا گھونٹ کر موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ گویا میرا اندازہ 100% درست نکلا کہ سلمیٰ کی موت آگ میں جلنے سے واقع نہیں ہوئی تھی، بلکہ جب اس کا جسم آگ میں جل رہا تھا تو بہت پہلے اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر چکی تھی۔ اس رپورٹ کو پڑھنے کے بعد میرا ذہن نہایت تیز رفتاری سے کام کر رہا تھا، اور ہر تان ریاض احمد کے نام پر آ کر ٹوٹتی تھی۔ ریاض احمد کی پر اسرار روپوشی یا بالفاظ دیگر روانگی اس واقعے کی سب سے اہم کڑی تھی، اور مجھے پہلی فرصت میں اس کڑی کو اپنے قابو میں کرنا تھا۔ میں نے ایک ہوشیار قسم کے کانسٹیبل کی ڈیوٹی لگا دی کہ وہ کل صبح فضل کریم کو لے کر تھانے آ جائے، تاکہ فی الفور موضع طبی کلاں تحصیل کروڑ ضلع لیا کا رخ کیا جائے۔ اب کسی بھی قسم کی تاخیر نقصان دہ ہو سکتی تھی۔ میں ابھی کانسٹیبل کو ہدایات دے کر فارغ ہوا ہی تھا کہ اے ایس آئی افضل شاہ بھی رنگ پور سے لوٹ آیا۔ میں نے فوراً اسے اپنے کمرے میں بلا لیا۔ وہ خاصی سنسنی خیز خبر لایا تھا۔ افضل شاہ کے بیان کے مطابق چک نمبر 509 ٹی ڈی اے موضع رنگ پور میں فضل کریم کا ایک دوست وزیر علی رہتا تھا۔ فضل کریم اکثر اس سے ملنے جاتا رہتا تھا۔
فضل کریم عبد الواحد کی نوجوان بیٹی سلمہ پر ریجھ گیا تھا۔ ازاں بعد معلوم ہوا کہ سلمہ عبد الواحد کی سگی بیٹی نہیں تھی، وہ سلمہ کا ستیلا باپ تھا، اور ایک طرح سے اس نے سلمہ کو فضل کریم کے ہاتھ فروخت کیا تھا۔ فضل کریم نے 500 روپے کے عوض سلمہ سے شادی کی تھی، اور یہ بھی طے پایا تھا کہ سلمہ کبھی عبد الواحد سے نہیں ملے گی۔ اس طرح عبد الواحد بھی کبھی سلمہ سے ملنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ عبد الواحد کے گھر میں سلمہ کی زندگی بڑے عذاب میں تھی۔ فضل کریم سے شادی کے بعد اس نے خدا کا شکر ادا کیا تھا۔ اب ساری بات میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ فضل کریم نے سب کو سلمہ کی حقیقت سے اسی لیے بے خبر رکھا تھا کہ اس کے کرتوت کا بھانڈا نہ پھوٹ جائے۔ وہ اپنی بیٹی کی عمر کی ایک لڑکی کو 500 روپے میں خرید کر لایا تھا۔ اگرچہ اس نے سلمہ سے باقاعدہ شادی کی تھی، تاہم بہو بیٹے اور دنیا والوں کی نظر میں اس کا یہ عمل سراہے جانے کے قابل نہیں تھا۔ اس حوالے سے فضل کریم نے مجھ سے بھی کافی غلط بیانی کی تھی، مگر میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ سرے دست اسے محسوس نہیں ہونے دوں گا کہ میں اس کی حقیقت جان چکا ہوں۔ میں پہلی فرصت میں ریاض احمد کو چھاپنا چاہتا تھا۔ فضل کریم سے تو بعد میں نمٹا جا سکتا تھا۔ اگلی صبح میں تھانے پہنچا تو فضل کریم وہاں پہلے ہی سے موجود تھا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی بولا، تھانے دار صاحب دیکھ لیں، آپ نے بلایا اور میں حاضر ہو گیا۔ تم واقعی بڑے سعادت مند ہو بھائی، میں نے کہا۔ آپ کا اب کیا پروگرام ہے جناب؟ پروگرام وہی ہے، میں نے کہا، آج ہم سیدھے موزہ ٹبی کلاں جائیں گے۔ اچھا اچھا، تو مجھے اسی لیے بلایا ہے۔ میں دانستہ فضل کریم کو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ ایک مرتبہ ریاض ہتھے چڑھ جاتا تو پھر باقی معاملات کو بھی دیکھا جا سکتا تھا۔ لگ بھگ 4 بجے سپہر ہم موزہ ٹبی کلاں پہنچ گئے۔ ہم سے میری مراد میں، فضل کریم، حوالدار جبار احمد اور کانسٹیبل آفتاب ہے۔ حوالدار جبار کے پاس گرفتاری کا سامان موجود تھا۔ میں نے فضل کریم کو دروازے سے ذرا فاصلے پر ایک ایسی جگہ کھڑا کر دیا جہاں سے وہ بآسانی نظر نہ آ سکے۔ حوالدار اور کانسٹیبل کو میں نے ریاض کے گھر کے عقبی جانب تعینات کر دیا تھا۔ وہ ہر قسم کی کارروائی کے لیے پوری طرح ہدایت یافتہ تھے۔ میں نے خود آگے بڑھ کر دروازے پر دستک دی۔ فضل کریم کی بہن فضیلت بیگم اور بہنوئی عمر دین کا انتقال ہو چکا تھا، اس لیے ریاض اپنی نانی کے پاس رہتا تھا۔ ریاض کی نانی جنت بی بی یعنی فضل کریم کی ماں اپنے سب سے چھوٹے بیٹے سرور علی کے ساتھ رہتی تھی۔ دوسری دستک کے جواب میں چلتے ہوئے قدموں کی آواز دروازے تک آئی، پھر نسوانی آواز میں پوچھا گیا، کون ہے؟ میں نے پہلے سے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کہا، میرا نام رفیق عرف فیقہ ہے، میں ریاض سے ملنے کھوکھر آباد سے آیا ہوں۔ کیا ریاض گھر میں ہے؟ کون ہے مامی؟ عورت کے کچھ بولنے سے پہلے ہی گھر کے اندرونی حصے سے کسی نے مردانہ آواز میں پوچھا۔ مذکورہ عورت نے اکتائے ہوئے لہجے میں جواب دیا، تمہارا ہی کوئی دوست ہے، ریاض، اپنا نام فیقہ بتایا ہے، آ کر خود دیکھ لو، وہ کھوکھر آباد سے یہاں آیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی عورت کے قدموں کی آواز گھر کے اندرونی جانب واپس چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد کسی نے بڑے محتاط انداز میں دروازے میں جھری پیدا کر کے باہر جھانکنے کی کوشش کی۔ میں منتظر رہا کہ وہ دروازہ کھولے، مگر دونوں پٹ کے درمیان معمولی سے خلا سے زیادہ فاصلہ پیدا نہ ہو سکا۔ میں نے واضح طور پر محسوس کیا کہ دروازے کے پیچھے موجود شخص دروازہ کھولنے سے پہلے پوری طرح اپنی تسلی کرنا چاہتا تھا۔ اس شخص نے عورت کو ممانی کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ عورت فضل کریم کے سب سے چھوٹے بھائی سرور علی کی بیوی ہو سکتی تھی، اور مذکورہ شخص سوائے ریاض کے اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کی آواز سے بھی اندازہ ہوتا تھا کہ اس کی عمر 15-16 سے زیادہ نہیں ہوگی۔ اس دوران میں فضل کریم میرے نزدیک آ چکا تھا، حالانکہ میں نے اسے سختی سے ہدایت کی تھی کہ جب تک میں اشارہ نہ کروں وہ اپنی جگہ سے ہلے نہیں۔ مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ وہ نہ صرف اپنی جگہ سے ہل چکا تھا، بلکہ دروازے کے پیچھے موجود شخص نے جھری میں سے اس کا دیدار بھی کر لیا تھا۔ دروازے کے عقب سے تشویشناک آواز ابھری، بڑے ماموں فضل؟ اس کی آواز کو سنتے ہی تصدیق ہو گئی کہ دروازے کے پیچھے ریاض تھا۔ اب ایک لمحے کی تاخیر بھی بنے بنائے کھیل کو بگاڑ سکتی تھی۔ میں نے سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں ایک فیصلہ کیا اور بجلی کی سی صورت سے زوردار دھکا دیا۔ دروازے کے پیچھے موجود شخص اس کارروائی کی توقع نہیں کر رہا ہوگا۔ دروازے کا پٹ اس کے منہ پر لگا، مگر بوکھلاہٹ میں مبتلا کر دینے والے اس موقع پر نوجوان نے حیرت انگیز رد عمل کا مظاہرہ کیا۔ زمین بوس ہو جانے کے بجائے وہ ایک سپرنگ کی مانند اچھلا اور اس نے چھت پر جانے والے زینوں کی جانب دوڑ لگا دی۔ میں نے ایک مخصوص انداز میں سیٹی بجائی اور اس کے پیچھے لپکا۔ وہ میری توقع سے زیادہ پھرتیلا ثابت ہوا۔
اس سے پہلے کہ اسے گرفت میں لینے کے لیے میں چھت پر پہنچتا، وہ مکان کی عقبی سمت کود چکا تھا۔ میں نے جنت بی بی کے مکان کے پچھواڑے جھانک کر دیکھا تو طبیعت خوش ہو گئی۔ میری مخصوص سیٹی کی آواز حوالدار اور کانسٹیبل تک پہنچ چکی تھی، چنانچہ وہ فوری کارروائی کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ جب ریاض نے مکان کی عقبی جانب چھلانگ لگائی تو انہوں نے آنے واحد میں اسے چھاپ لیا۔ حوالدار نے بھی ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر ریاض کو ہتھکڑی پہنا دی۔ اس کارروائی میں آفتاب نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ کچھ دیر کے بعد ہم سب جنت بی بی کے گھر کی بیٹھک میں تھے۔ ریاض احمد زیر حراست ہونے کے باوجود بری طرح مچل رہا تھا۔ میں نے حوالدار جبار کو مخاطب کیا، جبار، یہاں پوچھ تاچھ میں وقت ضائع کرنے کے بجائے ہمیں فوراً تھانے پہنچنا ہے۔ ریاض سے ہم وہیں نمٹ لیں گے۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا ملک صاحب، جبار نے تائید کی۔ فضل کریم بولا، تھانے دار صاحب، مجھے نہیں لگتا کہ ریاض نے وہ حرکت کی ہو جس کے سلسلے میں آپ نے اسے گرفتار کیا ہے۔ تم اپنی چونچ بند رکھو بڈھے طوطے، میں نے اسے بری طرح جھاڑ دیا۔ شکر کرو میں نے ابھی تک تمہیں حوالات میں بند نہیں کر دیا، ورنہ تم نے بھی بڑی بدماشیاں کی ہیں۔ وہ خوف زدہ انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے بولا، میں نے کیا کیا ہے جناب؟ یہ تو کھوکھرا باد پہنچنے کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا۔ جناب آپ مجھے ڈرا کیوں رہے ہیں؟ وہ سہم کر بولا۔ حوالدار نے کہا، زیادہ باتیں مت بناؤ ورنہ تمہیں بھی ہتھکڑی لگانی پڑے گی۔ جناب ایک تو میری چھوٹی بیوی مر گئی، اوپر سے آپ مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں، اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ کچھ تو رحم کریں سرکار۔ فضل کریم نے جب سلمہ کی موت کی بات کی تو اس گھر کے مکینوں کو صورتحال کی سنگینی کا احساس ہوا۔ چھوٹی بیوی کی موت کے ذکر سے یقیناً وہ سمجھ گئے ہوں گے کہ سلمہ کا انتقال ہو گیا۔ اس خبر کے بعد تو گھر میں ایک تھر تھلی سی مچ گئی۔ فضل کریم کا چھوٹا بھائی سرور علی اس وقت گھر میں نہیں تھا۔ سرور کی بیوی زبیدہ، جو میری دستک سن کر بیرونی دروازے پر آئی تھی، ان کے بچے اور جنت بی بی نے فضل کریم کو گھیر لیا اور اضطراری انداز میں اس سے طرح طرح کے سوالات پوچھنے لگے۔ میں اگر مداخلت نہ کرتا تو ہمیں وہیں رات ہو جاتی۔ میری ہدایت پر حوالدار نے ہتھکڑی لگے ریاض کو گھر سے باہر نکالا۔ آفتاب پوری طرح فضل کریم پر نگران ہو گیا تھا۔ اس گھر کے مکین اچھی طرح یہ بات سمجھ چکے تھے کہ میں نے ریاض کو سلمہ کے قتل کے الزام میں گرفتار کیا تھا، لہٰذا کسی نے کار سرکار میں مداخلت کی کوشش نہیں کی۔ ہم بخیر و خوبی 8:30 بجے رات کوٹ ادو پہنچ گئے۔ میں نے ریاض کو حوالدار کے حوالے کرتے ہوئے کہا، آج کی رات یہ تمہارے پاس رہے گا، کیس کی پوری صورتحال سے تم واقف ہو۔ میں یہ بتانے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا کہ اس سے کیا اگلوانا ہے اور کیا نگلوانا ہے۔ آپ فکر ہی نہ کریں ملک صاحب، میں ایک رات میں اس کی پیمائش پوری کر لوں گا۔ اندر اور باہر دونوں طرف سے آپ مطمئن ہو کر جائیں۔ اور اس کا کیا کرنا ہے ملک صاحب؟ کانسٹیبل آفتاب نے فضل کریم کی جانب اشارہ کیا۔ میں نے فضل کریم کو گھور کر دیکھا اور کہا، یہ بھی آج کی رات ہمارا مہمان رہے گا، مگر خیال رکھا جائے کہ ماما بھانجا ایک دوسرے سے ملاقات نہ کر سکیں۔ آخر میرا قصور کیا ہے تھانے دار صاحب؟ فضل کریم نے احتجاج کیا۔ قصور بھی تمہیں صبح بتایا جائے گا، میں نے کہا۔ حوالدار نے پوچھا، ملک صاحب فضل کریم کی آؤ بھگت بھی کرنی ہوگی؟ نہیں جبار احمد، میں نے اسے سختی سے منع کر دیا۔ اس کو تم ہاتھ بھی نہ لگاؤ، اس سے ذرا دوسری قسم کا حساب کتاب کرنا ہے مجھے۔ میں اگر چاہتا تو فضل کریم کو گھر جانے کی اجازت دے سکتا تھا، تھانے میں اس کا کوئی کام نہیں تھا، مگر اے ایس آئی افضل شاہ کی رپورٹ نے مجھے فضل کی جانب سے برگشتہ کر دیا تھا۔ میں اسے اس کی غلط بیانی کی اتنی سزا تو ضرور دینا چاہتا تھا کہ وہ ایک رات تھانے میں گزارے۔ تمام ضروری امور نمٹانے کے بعد میں اپنے گھر آ گیا۔ دوسری صبح یہ ثابت ہو گیا کہ فضل کریم کو تھانے میں ٹھہرانے کا ایک بہت بڑا فائدہ ہوا۔ ریاض نے تھوڑی سی ہیل و حجت کے بعد حقیقت حال سے پردہ اٹھا دیا تھا۔ اگر اس رات فضل کریم اپنے گھر چلا جاتا اور گھر والوں کو ریاض کی گرفتاری کے بارے میں بتا دیتا تو صورتحال بگڑنے کے امکان پیدا ہو سکتے تھے، مگر قدرت کو شاید یہی منظور تھا کہ وہ کسی مناسب طور پر حل ہو جائے۔ میں حسب معمول اپنے وقت پر تیار ہو کر تھانے پہنچا تو حوالدار جبار احمد نے میرے کمرے میں آ کر خوشخبری سنائی، ملک صاحب کام ہو گیا ہے۔ کیا ریاض نے اقرار جرم کر لیا؟ میں نے استفسار کیا۔ وہ اندرونی جوش کو دباتے ہوئے بولا، قتل ریاض نے نہیں کیا جناب۔ پھر قاتل کون ہے؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ حوالدار نے بتایا، جمیل کی بیوی زرینہ ملک صاحب۔ وہ قدم قدم پر مجھے حیرت زدہ کر رہا تھا۔ میں نے تیکھے لہجے میں دریافت کیا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو جبار احمد؟ یہ میں نہیں کہہ رہا جناب، وہ جلدی سے بولا، یہ انکشاف تو ریاض نے کیا ہے۔
کہیں وہ تمہیں کوئی چکر دینے کے لیے تو یہ کہانی نہیں سنا رہا؟ جبار کو کون چکر دے سکتا ہے جناب، وہ سینہ ٹھوکتے ہوئے بولا۔ ریاض تو ابھی بچہ ہے میرے سامنے۔ اگر آپ کو میری بات کا یقین نہیں آتا تو ریاض کو یہاں بلا کر خود اس سے پوچھ لیں۔ میں نے پوچھا، تم نے ریاض کے ساتھ کوئی سخت قسم کی کارروائی تو نہیں کر ڈالی؟ مجھے شک ہوا تھا کہ کہیں دھنائی ٹھکائی سے بچنے کے لیے ریاض نے زرینہ کا نام نہ لے دیا ہو۔ بعض اوقات مجرم اس طرح بھی قانون کی آنکھ میں دھول جھونکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ زرینہ ریاض کو پسند نہیں کرتی تھی، اور ممکن ہے وہ بھی زرینہ کو ناپسند کرتا ہو۔ اسی وجہ سے اس نے اپنی جان چھڑانے کے لیے سارا الزام زرینہ پر ڈال دیا ہو، ورنہ حالات و واقعات تو سیدھا ریاض ہی کی جانب اشارہ کرتے تھے۔ مجھے سوچ میں گم دیکھ کر حوالدار نے کہا، ملک صاحب قسم لے لیں جو دو چار تھپڑوں اور تین پانچ ٹھڈوں سے زیادہ میں نے اس کی تواضع کی ہو۔ بندہ خاصا بھلا مانس ہے۔ میرے تیور دیکھتے ہی پٹری پر آ گیا اور اس نے اصل بات بتا دی۔ میں نے ریاض کو اپنے کمرے میں بلایا اور اس کے دیے ہوئے بیان پر اس سے مختلف سوالات کیے تو پتہ چلا کہ حوالدار نے ٹھیک کہا تھا۔ میں یہاں ریاض کے بیان کا خلاصہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس میں سے میں نے بعض غیر ضروری باتیں حذف کر دی ہیں۔ اس وقت تک کے واقعات کے مطابق تو ریاض ہی سب سے زیادہ مشکوک نظر آتا تھا، مگر حقیقت اس کے برعکس تھی۔ ریاض کا بیان کچھ اس طرح تھا: 7 جنوری کی شام میں نے سب کے ساتھ مل کر کھانا کھایا تھا۔ سب سے مراد زیتون بی بی اور زرینہ ہے، کیونکہ ماما فضل اس روز کوٹ کیسرانی گیا ہوا تھا اور جمیل ابھی دکان سے واپس نہیں آیا تھا۔ کھانے کے بعد میں حسب معمول اپنے دوستوں سے گپ شپ کرنے گھر سے باہر چلا گیا۔ فیقہ اور نواجہ کے ساتھ میں نے اچھا خاصا وقت گزارا، اور جب میں واپس گھر آیا تو اس وقت لگ بھگ رات کے 8:30 بجے تھے۔ میں جانتا تھا کہ ماما فضل رات کو گھر نہیں آئے گا، اس لیے میں نے سوچا کہ اپنے کمرے میں جا کر سونے سے پہلے تھوڑی دیر تک مامی سلمہ سے بات چیت کر لوں۔ میں جب سلمہ والے کمرے کے قریب پہنچا تو مجھے اندر سے عجیب سی آوازیں سنائی دیں، جیسے دو افراد کے درمیان زور آزمائی ہو رہی ہو۔ مجھے سخت حیرت ہوئی، کیونکہ سلمہ مامی کو اس وقت اپنے کمرے میں اکیلا ہونا چاہیے تھا۔ میرے اندر تجسس نے سر ابھارا اور میں دروازے کی درز سے آنکھ لگا کر کھڑا ہو گیا۔ اندر چراغ کی ہلکی روشنی پھیلی ہوئی تھی، اور اس روشنی میں نظر آنے والے منظر نے مجھے پتھر کا بنا دیا۔ میں نے دیکھا زرینہ مامی سلمہ کا گلا دبا رہی تھی۔ سلمہ بستر پر چت پڑی ہاتھ پاؤں چھوڑ رہی تھی، مگر زرینہ کے آگے اس کی پیش نہیں جا رہی تھی۔ تھوڑی سی مزید جد و جہد کے بعد زرینہ نے سلمہ کو ٹھنڈا ٹھار کر دیا۔ اس کی گردن ایک جانب ڈھلک گئی۔ زرینہ سیدھی کھڑی ہوئی تو اس کی حالت دیکھ کر مجھے ہوش آیا۔ اس وقت بڑی شدید سردی تھی، مگر زرینہ کا چہرہ پسینے میں تر بتر تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر میں نے ایک جھرجھری لی، اور اس سے پہلے کہ وہ کمرے سے نکلتی، میں تیز قدموں سے چلتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گیا۔ میں نے احتیاط سے دروازہ بند کیا اور بستر پر گر کر لمبے لمبے سانس لینے لگا۔ میں نے تھوڑی دیر پہلے اپنی آنکھوں سے جو کچھ دیکھا تھا، اس پر یقین کرنے کو دل نہیں چاہتا تھا، مگر یقین کرنے کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ وہ کوئی خواب نہیں تھا، ایک جیتی جاگتی حقیقت تھی۔ میں کافی دیر تک اپنے بستر پر پڑا اسی بارے میں سوچتا رہا۔ زرینہ میرے کمرے میں آتے ہی نیچے والی منزل میں جا چکی تھی۔ میں نے اپنے کمرے کے دروازے سے باہر اس کے گزرتے ہوئے قدموں کی چاپ سن لی تھی۔ اچانک میرے دل میں خواہش جاگی کہ میں دوبارہ سلمہ والے کمرے میں جھانکوں۔ ہزار کوشش کے باوجود بھی میں اس خواہش کو دبا نہ سکا اور اپنے کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس وقت زیریں منزل سے زرینہ اور جمیل کے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں، جس سے اندازہ ہوتا تھا کہ جمیل ابھی گھر آیا تھا اور زرینہ اس کے لیے کھانا وغیرہ نکال رہی تھی۔ میں نے زیریں منزل کی آوازوں کو نظر انداز کر کے سلمہ والے دروازے کی درز سے اندر جھانکا۔ چراغ ہنوز اپنی دھیمی روشنی خارج کر رہا تھا۔ سلمہ کی چارپائی کے نزدیک دہکتے ہوئے کوئلوں والا دابڑا رکھا تھا، اور خود سلمہ موسم کی شدت سے بے نیاز اور زندگی کی قید سے آزاد اپنے بستر پر پڑی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد میں دوبارہ اپنے کمرے میں تھا۔ یہ بات ہزار سوچنے کے باوجود بھی میری سمجھ میں نہیں آئی کہ زرینہ نے سلمہ کو کیوں قتل کیا۔ اس بات پر بھی مجھے حیرت تھی کہ اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دینے کے بعد وہ کتنے اطمینان سے جمیل کو رات کا کھانا کھلا رہی تھی۔ ان دونوں واقعات میں زیادہ سے زیادہ آدھے گھنٹے کا فرق ہوگا۔ زرینہ کی ذات کا یہ پہلو پہلی بار میرے سامنے آیا تھا۔ میں اس معاملے میں جس قدر سوچتا اتنا ہی الجھتا۔ جب کوئی بات میری سمجھ میں نہیں آئی تو میں نے وہاں سے فرار ہونے کے بارے میں سوچا۔ مجھے یقین تھا کہ جب دوسری صبح کمرے سے سلمہ کی لاش دریافت ہوگی تو اس سلسلے میں مجھ پر ہی شک کیا جائے گا۔
زرینہ اور جمیل مجھے پسند نہیں کرتے تھے۔ مجھے اپنی جان پھنستی ہوئی نظر آئی تو میں نے فرار کے بارے میں حتمی فیصلہ کر لیا۔ دن میں زرینہ کو میں بتا چکا تھا کہ کل یعنی 8 جنوری کو میں اپنے گاؤں جاؤں گا۔ میں نے سوچا اگر میں راتوں رات ہی گھر سے نکل جاؤں تو وہ لوگ یہی سمجھیں گے کہ میں صبح کسی وقت گھر سے چلا گیا ہوں۔ میرے ذہن میں یہ خدشہ بھی تھا کہ میری عدم موجودگی میں مجھ پر شک کیا جا سکتا ہے، لیکن وہاں رہنا بھی تو خطرے سے خالی نہیں تھا۔ میرے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی والا معاملہ تھا، یا یوں سمجھ لیں کہ اس وقت میں اتنا زیادہ پریشان ہو گیا تھا کہ ذہن سوچنے سمجھنے کے قابل نہ رہا۔ بہرحال حماقت یا عقل مندی سے قطع نظر میں خاموشی کے ساتھ آدھی رات کے بعد گھر سے نکل گیا۔ اس ٹھنڈی ٹھار رات میں میں نے میلوں پیدل سفر کس طرح کیا ہوگا، اس کا اندازہ آپ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ میں ماما فضل کے گھر سے فرار ہو کر یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ میں محفوظ ہو گیا ہوں، لیکن تھانے دار صاحب، آپ ڈھونڈتے ڈھانڈتے ٹبی کلاں بھی پہنچ گئے اور مجھے گرفتار کر لیا، حالانکہ میں اس معاملے میں بالکل بے قصور ہوں۔ اس نے اپنی بات مکمل کی تو میں نے پوچھا، اگر تم سلمہ کے قتل میں کسی بھی طرح ملوث نہیں ہو تو پھر جنت بی بی کے گھر واقع ٹبی کلاں سے تم نے چھت کے ذریعے فرار ہونے کی کوشش کیوں کی تھی؟ آپ اسے میری ایک اور حماقت سمجھ لیں جناب۔ پہلی حماقت میں ماما فضل کے گھر سے فرار ہو کر چکا تھا۔ بس یوں کہہ لیں کہ میں پیش آنے والے حالات سے بری طرح خوفزدہ ہو گیا تھا اور پریشانی میں الٹی سیدھی حرکتیں کر بیٹھا ہوں۔ میں نے کہا اگر تمہارے بیان میں دروغ گوئی ثابت ہو گئی تو سمجھ لو تمہارے لیے سخت سے سخت ترین حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ زرینہ کو گرفتار کر کے تھوڑی سختی کریں گے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، اس نے تجویز پیش کی۔ میں نے کہا زرینہ کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے یہ میں اچھی طرح جانتا ہوں، تم اپنے بارے میں ایک مرتبہ پھر اچھی طرح سوچ لو۔ اگر تم نے قانون سے کوئی بات چھپائی ہے تو ابھی بتا دو، بعد میں کوئی اہم راز منکشف ہوا تو تمہیں لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ جناب میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، میں نے آپ کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا ہے۔ اس کے لہجے میں سچائی کی جھلک تھی۔ میں نے حوالدار سے کہا ریاض کو اپنی تحویل میں رکھے۔ جب تک زرینہ سے پوچھ تاچھ نہ کر لی جاتی ریاض کو چھوڑا نہیں جا سکتا تھا۔ پوچھ تاچھ تو میں زرینہ سے پہلے بھی کر چکا تھا، مگر اس مرتبہ اقبال جرم کروانے کا مرحلہ درپیش تھا۔ میں نے حوالدار کو تاکید کر دی کہ ریاض کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ پہنچے، البتہ فضل کریم سے ملنے کی اجازت نہ دی جائے۔ حوالدار ریاض کو لے کر میرے کمرے سے چلا گیا تو میں نے کانسٹیبل کو بھیج کر اے ایس آئی افضل شاہ کو اپنے پاس بلایا۔ میں نے اس سے کہا تم فوراً زرینہ کو گرفتار کر کے تھانے لے آؤ۔ کیا جمیل کو بھی گرفتار کرنا ہے ملک صاحب؟ افضل شاہ نے پوچھا۔ میں نے کہا اس کی ضرورت نہیں، البتہ وہ خود اپنی بیوی کے ساتھ آنا چاہے تو اسے بھی لے آنا۔ بس تم فوراً روانہ ہو جاؤ۔ میں ابھی گیا اور ابھی آیا، افضل شاہ نے مستعدی سے کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ اس کے بعد میں نے فضل کریم کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ وہ میرے سامنے کرسی پر بیٹھنے لگا تو میں نے ڈپٹ کر کہا کھڑے رہو، جھوٹ بولنے والوں کو میں اپنے سامنے بیٹھنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ تھانے دار صاحب میں نے کون سا جھوٹ بولا ہے آپ کے ساتھ؟ وہ مصنوعی شکوہ کرتے ہوئے بولا۔ میں نے کڑک کر کہا جھوٹ کے بچے، میں ابھی تمہارا پول کھولتا ہوں۔ پھر میں نے اسے وہ تمام باتیں بتا دیں جو اے ایس آئی افضل شاہ رنگ پور سے سلمہ، عبد الواحد، وزیر علی اور فضل کریم کے بارے میں معلوم کر کے آیا تھا۔ وہ خجالت آمیز لہجے میں بولا تو آپ کو سب پتہ چل گیا؟ بس جی، میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اس بات سے واقف ہو کہ میں نے سلمہ کو 500 روپے میں خریدا تھا، وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا۔ لوگ تو ایسے معاملات میں الٹی سیدھی باتیں بنانے لگتے ہیں جناب۔ میں نے کہا الٹی سیدھی باتیں تو اب بنیں گی فضل کریم، حالات سنگین ترین صورت اختیار کر چکے ہیں۔ کیوں، کیا ہوا جی؟ وہ گھبراہٹ میں بولا، کیا ریاض نے اقبال جرم کر لیا ہے؟ میں نے کہا تمہارے بھانجے ریاض نے اتنا بڑا اور سنسنی خیز انکشاف کیا ہے کہ سن کر تمہاری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی۔ کیا کہہ دیا اس نے؟ وہ پریشان ہو گیا۔ میں نے کہا ابھی تھوڑی دیر میں تمہاری بہو زرینہ تھانے پہنچنے والی ہے۔ ریاض نے زرینہ کو سلمہ کا گلا دباتے ہوئے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ زرینہ قاتل ہے، تمہاری نو عمر بیوی سلمہ کی، کچھ آیا سمجھ شریف میں؟ مگر سلمہ تو آگ سے جل کر، وہ رک رک کر بولا، اور آپ گلا دبانے کی بات، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ مجھے یاد آیا کہ فضل کریم پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے آگاہ نہیں تھا۔ میں نے دانستہ اسے اس بارے میں نہیں بتایا تھا۔ اب میں نے کچھ بھی چھپانا ضروری نہ سمجھا اور فضل کریم کو صورتحال سے آگاہ کر دیا۔
مختصراً میں نے اسے ریاض کے حلفیہ بیان کا خلاصہ بھی سنا دیا۔ پوری بات سننے کے بعد افسوسناک انداز میں وہ سر ہلانے لگا۔ یہ تو بہت برا ہوا تھانے دار صاحب، بہت ہی برا۔ اب اس سے بھی زیادہ برا ہونے والا ہے فضل کریم۔ میرا تو دل ڈوب رہا ہے، وہ نحیف آواز میں بولا۔ میں نے کہا دل کو مضبوط رکھو فضل کریم، ابھی تو تمہیں بہت کچھ سننا اور دیکھنا پڑے گا۔ وہ بار بار نفی میں سر ہلا رہا تھا اور ایک ہی جملے کی گردان کرتا جا رہا تھا، یا اللہ رحم کر، تو رحیم و کریم ہے۔ میں نے کہا بے شک وہ رحیم و کریم ہے، اس سے خیر ہی کی توقع کی جا سکتی ہے، مگر اس نے انسانوں کو جانوروں پر فضیلت اسی لیے دی ہے کہ اسے شعور جیسی نعمت سے نوازا ہے۔ اس کے بعد میں نے فضل کریم کو دوبارہ حوالات پہنچا دیا۔ 2 گھنٹے بعد اے ایس آئی افضل شاہ زرینہ کو گرفتار کر کے تھانے لے آیا۔ حسب توقع جمیل احمد بھی اس کے ساتھ تھا۔ زرینہ خاصی خوف زدہ دکھائی دیتی تھی۔ جمیل اور زرینہ کو یہ تو معلوم تھا کہ فضل کریم تھانے میں ہے، مگر وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ میں نے اسے حوالات میں بند کر رکھا ہے۔ پھر جب انہیں پتہ چلا کہ ریاض احمد کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے تو وہ چونکے بغیر نہ رہ سکے۔ میں نے ایک خاص بات محسوس کی، اور وہ یہ کہ زرینہ کے خوف میں پریشانی اور تشویش کا عنصر نمایاں تھا، جبکہ جمیل صرف حیرت زدہ تھا۔ قصہ مختصر، زرینہ پر مجھے زیادہ محنت نہیں کرنا پڑی۔ ابتدائی چند منٹ تک تو وہ اپنے جرم سے انکاری رہی، مگر جب تفتیش اور پوچھ تاچھ ذرا سخت مراحل میں داخل ہوئی تو اس کا انکار اقرار میں بدل گیا۔ ریاض احمد نے اپنی آنکھوں سے اسے جرم کرتے ہوئے دیکھا تھا، لہٰذا ریاض کی گواہی نے زرینہ کا بھٹا بٹھا دیا۔ پھر میرے تیز و تند سوالات کی تاب نہ لاتے ہوئے اس نے روحانسے لہجے میں اقرار جرم کر لیا۔ زرینہ نے پہلے مجھے اور بعد ازاں عدالت میں جو بیان دیا وہ کچھ اس طرح دیا۔ میں نے ایک روز چاچا فضل اور سلمہ کی گفتگو سن لی تھی۔ وہ گفتگو ہمارے مستقبل کو تباہ کرنے والی تھی، اور کوئی بھی شخص یہ نہیں چاہتا کہ اس کا مستقبل تاریک ہو جائے۔ وہ اپنی بساط بھر کوشش کر کے مستقبل کو بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہی کوشش میں نے بھی کی تھی۔ اگر میں نے چاچا فضل اور سلمہ کے درمیان ہونے والی خطرناک باتیں نہ سنی ہوتی تو ممکن تھا میرے ذہن میں منفی خیالات پیدا نہ ہوتے اور میں سلمہ کی جان لینے کی کوشش نہ کرتی۔ چاچا فضل نے بڑے واضح الفاظ میں سلمہ کو یقین دلایا تھا، بلکہ اس سے قسمیہ وعدہ کیا تھا کہ بہت جلد وہ سب کچھ اس کے نام کر دے گا، 2 منزلہ مکان، فضل ایجنسی اور دیگر سب کچھ۔ میں نے اس مرحلے پر چاچا فضل کو اپنے خلاف باتیں کرتے ہوئے بھی سنا، یعنی میرے خلاف۔ وہ جمیل کو بھی برا بھلا کہہ رہا تھا۔ اس نے سلمہ کے سامنے اپنے اس شک کا اظہار بھی کیا تھا کہ جمیل ایجنسی کی بکری میں سے رقم چراتا ہے۔ اس روز چاچا ہم سب کے خلاف باتیں کر رہا تھا۔ وہ ہمارے بارے میں اپنی دلی خیالات کا اظہار کر رہا تھا، اور وہ بھی کس کے سامنے؟ اپنی نوبیاتا بیوی سلمہ کے سامنے۔ چاچا فضل نے اپنی پہلی بیوی زیتون چاچی کی بھی برائی کی تھی، مجھے پھوہڑ اور نالائق کہا، جمیل کو بددیانت اور چور گردانا۔ اپنی اس چہیتی سے وعدہ کیا کہ وہ عنقریب اپنا سب کچھ اس کے نام کر دے گا۔ جذبات کی شدت نے اسے رونہاسا کر دیا۔ چند لمحے کے بعد وہ اپنی کیفیت پر قابو پاتے ہوئے بولی، اسی روز سے میرے دل میں سلمہ کے لیے نفرت کے پودے نے جڑ پکڑ لی۔ سارے فساد کی جڑ یہی عورت تھی، جو ہم سب کے مستقبل کو کسی تاریک گپھا میں دھکیلنے والی تھی۔ تو کیوں نہ اس فساد کو ہی جڑ سے ختم کر دیا جاتا؟ میں نے چاچا فضل اور سلمہ کے درمیان ہونے والی گفتگو کے بارے میں جمیل کو کچھ نہیں بتایا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ جمیل بہت، بلکہ حد سے زیادہ فرما بردار بیٹا ہے۔ میں نے سوچا اگر جمیل سے اس سلسلے میں بات کروں گی تو وہ اسے میرے دماغ کا فطور سمجھے گا یا پھر صبر کی تلقین کرے گا۔ لیکن میں نے جو کچھ سن لیا تھا اور جو کچھ مجھے نظر آ رہا تھا، اس کے پیش نظر میں صبر نہیں کر سکتی تھی۔ جو کرنا تھا مجھے خود کرنا تھا، اور مجھے جو سوجا وہ میں نے کر ڈالا۔ میں سلمہ کو ٹھکانے لگانے کے بارے میں مسلسل سوچتی رہی، اور پھر مجھے ایک موقع مل گیا۔ چاچا فضل ایک دن کے لیے کوٹ کیسرانی چلا گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ جب کبھی چاچا اپنے علاقے سے باہر جاتا تھا تو جمیل دیر سے گھر آتا تھا۔ وجہ تاخیر وہ کام کی زیادتی کو بتاتا تھا۔ میں یہ بھی جانتی تھی کہ رات کے کھانے کے بعد وہ چاچا کا بھانجا ریاض گھر سے باہر جاتا ہے اور اس کی واپسی کافی دیر کے بعد ہوتی ہے۔ میں نے اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کر لیا۔ سلمہ جب سونے کے لیے بالائی منزل پر گئی تو تھوڑی دیر بعد میں بھی اوپر پہنچ گئی، اور پھر میں نے گلا گھونٹ کر اس کا کام تمام کر دیا، اپنے مستقبل کو تاریک ہونے سے بچا لیا۔ اپنی دانست میں نے بڑا پکا کام کیا تھا، مگر میں نہیں جانتی تھی
کہ ریاض دروازے سے آنکھ لگائے میری یہ کاروائی دیکھ رہا تھا۔ میری قسمت بری تھی کہ آج ایک مجرم، ایک قاتل کے روپ میں تھانے میں موجود ہوں، حالانکہ میں نے پوری کوشش کی تھی کہ شک ریاض پر جائے، مگر جب تقدیر ہی ساتھ نہ دے تو انسان کیا کر سکتا ہے۔ اپنا بیان پورا کر کے وہ خاموش ہو گئی تو میں نے پوچھا، زرینہ، تم نے سلمہ کی جان لینے کا اقرار کر لیا ہے، مگر ایک بات سمجھ نہیں آئی، جب تم گلا گھونٹ کر سلمہ کو موت کی وادی میں دھکیل ہی چکی تھی تو پھر اسے آگ کے حوالے کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس وقت تک میرے ذہن میں یہی تھا کہ زرینہ نے یہ حرکت محض اس لیے کی تھی کہ سلمہ کی موت ایک حادثہ دکھائی دے، مگر زرینہ نے میرے سوال کے جواب میں جو کچھ کہا وہ میرے اندازے پر پورا نہیں اترا۔ وہ بولی، میں اپنا کام کر کے خاموشی سے نیچے آ گئی تھی، اس کے بعد اوپر کیا ہوا مجھے معلوم نہیں۔ یعنی آتش زنی کے معاملے میں تمہارا کوئی ہاتھ نہیں؟ مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ پر اعتماد لہجے میں بولی، جہاں میں قتل جیسے فعل کا اقرار کر چکی ہوں تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے؟ اس کے لہجے کا اعتماد بتا رہا تھا کہ وہ سچ بول رہی ہے۔ واقعی اگر اسی نے سلمہ کو سپرد آتش کیا ہوتا تو اس کی بات کو تسلیم کرنے میں اس کا کیا نقصان تھا، جبکہ وہ اپنے قاتل ہونے کا اقرار کر چکی تھی؟ میں بعد میں اس بارے میں غور کرتا رہا مگر آتش زدگی والے معاملے کو حل نہ کر سکا۔ ریاض نے بتایا تھا کہ سلمہ کی چارپائی کے پاس دہکتے ہوئے انگاروں والی تگاڑی اس نے دیکھی تھی، یعنی وہ دابڑا جس میں کوئلے رکھے جاتے ہیں۔ اب آ جا کے یہی سوچا جا سکتا تھا کہ کسی طرح لحاف کا کوئی کونا انگاروں میں جا گرا جس سے سلمہ کے بستر نے آگ پکڑ لی اور وہ اس آگ کا ایندھن بن گئی۔ ممکن ہے اس میں قدرت کی کوئی مصلحت کار فرما ہو، کیونکہ قدرت کا کوئی کام مصلحت سے خالی نہیں ہوتا۔ یہ الگ بات ہے کہ اکثر و بیشتر انسانی عقل اسے سمجھنے سے قاصر رہتی ہے۔ میں اپنی ناقص عقل کے مطابق جہاں تک سمجھ پایا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آتش زدگی کا واقعہ نہ ہوا ہوتا تو عین ممکن تھا کہ پولیس کو سلمہ کی موت کے بارے میں کچھ پتہ نہ چلتا اور قاتل سزا سے بچ جاتا۔ جمیل اور فضل کریم اسے طبعی موت ہی سمجھتے اور بڑی خاموشی کے ساتھ سلمہ کی لاش کو زمین میں دبا دیا جاتا۔ ریاض اس واردات کا عینی شاہد تھا مگر اس کے سامنے آنے کی امید نہیں تھی۔ وہ تو اگر میں اس کا پیچھا نہ کرتا تو وہ ہاتھ سے گیا تھا۔ جب اس واقعہ کی گرد بیٹھ جاتی تو وہ بھی خاموش رہنے ہی میں عافیت جانتا، ورنہ اسے موقع واردات سے فرار ہونے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ وہ زرینہ کی حرکت کے بارے میں جمیل اور فضل کریم کو بتا سکتا تھا۔ میں نے اس حوالے سے بھی سوچا کہ زرینہ نے سلمہ اور ریاض کے تعلقات کے بارے میں جو اشارہ دیا تھا اس میں کچھ نہ کچھ حقیقت ضرور تھی۔ ریاض نے یہی سوچا ہوگا کہ اگر وہ موقع پر موجود رہا تو بری طرح پھنس جائے گا۔ اگرچہ ریاض نے اپنے فرار کی وجوہات کچھ اور بتائی تھیں۔ مختصر سی عدالتی کارروائی کے بعد جج نے زرینہ کو 20 سال کی سزا سنائی۔ میں نے آج اسے 35 سال بعد دیکھا تھا۔ ایک بھیکارن کے روپ میں اسے پہچاننے میں مجھے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اپنی سزا پوری کرنے کے بعد اس نے کہاں کہاں وقت گزارا تھا۔ جب میں نے اسے گرفتار کیا تھا تو وہ لگ بھگ 25 سال کی تھی اور اب کسی بھی طرح سے وہ 60 سے کم نہیں تھی۔ جب میں واقعات کی تفصیل سنا چکا تو میری نواسی ضد کرنے لگی کہ وہ اسی وقت زرینہ سے ملنے جائے گی، بلکہ اسے اپنے ساتھ گھر لے کر آئے گی تاکہ اس سے بہت ساری باتیں کر سکے۔ میری بیٹی نے اپنی بیٹی کو سمجھایا، ابو جی کو تنگ نہ کرو، انہوں نے تمہیں زرینہ کے بارے میں سب کچھ بتا تو دیا ہے، اب تم اس سے مل کر کیا کرو گی؟ میں ملوں گی، ضرور ملوں گی، بچی مچل گئی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، ہم کل دوبارہ صدر جائیں گے اور زرینہ سے بات بھی کریں گے، اب تم خوش ہونا۔ نانا جان زندہ باد، نانا جان زندہ باد۔ میری 8 سالہ نواسی پرمسرت انداز میں نعرے لگانے لگی۔ آئندہ روز میں حسب وعدہ اپنی نواسی کے ساتھ صدر گیا۔ زرینہ ایک بوڑھی بھکارن کے روپ میں گھڑیوں والی دکان کے سامنے فٹ پاتھ پر موجود تھی۔ میں نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی مگر اس کی آنکھوں میں شناسائی کی جھلک نظر نہیں آئی۔ میں نے واضح محسوس کیا کہ اس نے مجھے نہیں پہچانا تھا۔ پھر 2 4 باتوں ہی سے مجھے یقین ہو گیا کہ وہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھی ہے۔ وہ اپنی حرکات و سکنات سے نارمل دکھائی نہیں دیتی تھی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد میں مایوس ہو گیا اور اپنی نواسی کے ساتھ وہاں سے واپس آ گیا۔ میں نے اس میں بھی قدرت ہی کی مرضی کو افضل جانا۔ زرینہ کی یادداشت اور حواس اگر بجا نہیں رہنے تھے تو یہ اس کے لیے بہتر ہی تھا، ورنہ جن حالات سے گزر کر وہ زندگی کی اس منزل تک پہنچی ہوگی ان کے خیال سے وہ ہر روز مرتی۔ ہوش اور حواس کی بیگانگی نے اسے زندگی اور موت کی تلخیوں سے بے نیاز کر دیا تھا۔
مرنے کے بعد انسان ہر غم، ہر دکھ اور ہر تکلیف سے نجات پا جاتا ہے۔ زرینہ نے ہوش و حواس گنوا کر غم زندگی سے نجات پا لی تھی۔ میں نہیں جانتا زرینہ اب کہاں ہوگی، ہوگی بھی یا نہیں ہوگی، خدا بہتر جانتا ہے۔ ممکن ہے وہ اب بھی کسی فٹ پاتھ پر نظر آ جائے،